अस्सलाम वालेकुम। आपके अपने चैनल कहानीन में आप सबको खुश आमदीद। लिसनर्स, आज मैं नॉवेल गुमान से यकीन तक की 5वीं किस्त के साथ हाजिर खिदमत हूँ। चलिए चलते हैं नॉवेल की 5वीं किस्त की जानिब। वो जहाँ की तहाँ अपनी जगह खड़ी रही। छत पे चांद की हल्की हल्की रोशनी फैली हुई थी। इस हल्की रोशनी में उसने एक साए को अपनी तरफ बढ़ते महसूस किया। सियान कदम पीछे की तरफ मोड़ती बिल्कुल दीवार के साथ लग गई। आने वाला वहाब के सिवा और कोई भी नहीं था। गोया उसकी छठी हिस्स ने उसे बिल्कुल दुरुस्त सिमत में इशारा देकर खबरदार किया था। जियान, तुम इस वक्त यहाँ? लगता है मेरी तरह तुम्हें भी नींद नहीं आ रही है। सियान जिस तरफ खड़ी थी वहाब ने उस तरफ दीवार पे एक बाजू फैला दिया। अब वो उसके सामने दीवार बनकर खुद भी हायल था। वो बहुत दोस्ताना अंदाज में बात कर रहा था। सियान की तरफ से जवाब में खामोशी तारी रही। क्या तुम मुझसे नाराज हो? उसने एक कदम आगे की तरफ बढ़ाया तो सियान को कोफ्त ने आन घेरा। मेरी किसी के साथ कोई नाराजगी नहीं है, वो रुखाई से बोली। फिर सारा दिन तुम अपने कमरे से क्यों नहीं निकलती हो? मैं जब भी आता हूँ तुम गायब हो जाती हो। आपको गलत फहमी हुई है। उसकी सटमहरी बरकरार थी। वो चाह रही थी वहाब आगे से हटे तो वो नीचे जाए। अगर उसे इल्म होता कि वहाब पहले से छत पे मौजूद है, वो पर कभी ना आती। मुझे गलत फहमी नहीं हुई है। मैं जब भी आता हूँ तुम झट खुद को कमरे में बंद कर लेती हो, जैसे मैं कोई आदमखोर बला हूँ। ये मेरा घर है। मैं कमरे में रहूं या बाहर बैठूं, मेरी मर्जी। वो वहाब को कोई भी रियायत देने के मूड में नहीं थी। वहाब के साथ इस वक्त टकराव उसे असहद कोफ्त में मुब्तला कर रहा था। सियान, लाइफ ऐसे तो नहीं गुजरेगी। तुम मेरी होने वाली बीवी हो, खुद को बदलो। क्या कहा तुमने? तुम्हारी इतनी जुर्रत कि तुम मुझसे ये बात कहो? वो शॉक थी। हालांकि उसने इफ़त खानम और वहाब के माबैन होने वाली बातें खुद सुनी थी, पर वहाब ने आज तक खुलकर उसे कुछ नहीं कहा था। सिर्फ नजरों से उसे जलाता और उसकी ये मायनेखेज पुरस्रार निगाहें सियान को सख्त बुरी लगती। अभी उसने एकदम इतनी बड़ी बात कर दी थी। रात के सन्नाटे में जियान की आवाज अच्छी खासी महसूस हो रही थी, क्योंकि उसकी आवाज में गुस्सा और तेजी थी। सियान, मुझे गुस्सा मत दिलाओ। वैसे ही जरीना खाला ने हद कर दी है। वहाब मुंह उसके करीब लाकर जैसे फुंकारा था। आई से गेट आउट, वरना मैं हशर कर दूंगी तुम्हारा। सियान में इस वक्त अचानक जाने कहां से जुर्रत आ गई थी, वरना अब्बू की वफात के बाद उसे वहाब से अजीब सा खौफ महसूस होने लगा था। मैंने बहुत बर्दाश्त किया है सब्र के साथ। वहाब ने झपट कर उसका बाजू अपनी मजबूत गिरफ्त में जकड़ा। मेरा बाजू छोड़ो, वो नीचे आवाज में गुस्से से गुर्राई। नहीं छोड़ता, इंसान हूँ, मोहब्बत करता हूँ तुमसे, प्यार का इजहार करने के लिए तरस रहा हूँ, और तुम मुझे लिफ्ट ही नहीं करवाती। वहाब ने उसका दूसरा बाजू भी पकड़ लिया, जैसे उसे पूरा यकीन हो कि वो कहीं नहीं जाएगी। सियान घबराहट का शिकार हो रही थी। वहाब से इस दर्जे कुर्बत आसाब पे असरअंदाज हो रही थी, पर यह असर खुशगवार मायनों में हरगिज नहीं था, मनफी था। मैं जवान हूँ, सीने में दिल रखता हूँ। मेरी उम्र के नौजवान बहुत कुछ करते हैं। मुझे भी तुम्हारे साथ मोहब्बत की वो सब मंजिलें तय करनी है। वहाब की दस्तराजी पड़ रही थी। सियान पीछे हुई। मुझे छोड़ दो और शराफत से नीचे चले जाओ, वरना मैं शोर मचा दूंगी। तुम क्या समझती हो, शोर मचाकर मुझसे बच जाओगी? वहाब अजीब से लहजे में बोलता अपना चेहरा उसके करीब लाया तो सियान ने सोचे समझे बगैर उसके चेहरे पे थूक दिया। सूरत हाल को समझने में वहाब को सिर्फ चंद लम्हे ही लगे। उसके बाद शैतान पूरी तरह उस पे हावी हो गया। उसने सियान के मुंह पे अपना भारी हाथ रख दिया। मैं तो सुलह सफाई से तमाम मामला तय करना चाहता हूँ, मगर अब तुमने मुझे मजबूर कर दिया है कि शादी से पहले ही तुम्हें दुल्हन बना दूं। वो खून रंग लहजे में उसके कान में बोला। सियान के दोनों हाथों को उसने अपने एक हाथ में जकड़ रखा था और दूसरे हाथ से उसने सियान के मुंह को दबा रखा था, ताकि वो शोर मचाकर किसी को मुतवज्जा न कर सके। इसलिए वो अपनी मनमानी नहीं कर पा रहा था। ऐसे ही एक मौके पे उसका हाथ सियान के मुंह से हटा तो उसने जोरदार चीख मारी और वहाब के हाथ पे अपने दांत काट दिए। वक्ती तौर पर वहाब की तवज्जो उसकी तरफ से हटी तो उसने ऊंची आवाज में पहले बुआ और फिर जरीना आंटी को पुकारा। उसकी खुशकिस्मती थी कि पहली चीख पे ही बुआ मुतवज्जा हो गईं। वो तहज्जुद की नमाज से फारिग होकर तस्बीह पढ़ रही थीं, जब सियान की जिगरपाश आवाज उनकी समातों से टकराई।
बुआ मुझे बचाओ, सरीना आंटी प्लीज बचाओ। बुआ ने दिल पे हाथ रखा। लाइट आ चुकी थी। उन्होंने जूते पहने बगैर आवाज की सिमत रुख किया। सरीना का दरवाजा ऊपर जाने से पहले उन्होंने जोरदार आवाज में धड़धड़ाया। वो इस अचानक उफ्ताद पे हड़बड़ा के बेदार हुई। सबसे पहले बुआ और उनके पीछे पीछे सरीना बेगम सीढ़ियां चढ़ती ऊपर आई। जियान ने जूं ही चीखें मारी, वहाब उसे छोड़कर बिजली की तेजी से गायब हुआ। बुआ और सरीना को जियान अकेली छत पे रोती हुई मिली। वो गुस्से और खौफ की ज्यादती से कांप रही थी। बुआ ने उसे फौरन साथ लिपटा लिया। क्या हुआ मेरी बच्ची, सब ठीक है ना? बुआ बुआ वो वहाब। गुस्से और शर्म की वजह से जियान अपनी बात मुकम्मल न कर सकी। उसकी अधूरी बात में जो मायने पिन्हा थे उसको समझने के लिए किसी खास अकल या दलील की जरूरत नहीं थी। जरीना बेगम को वहाब की तरफ से पहले ही किसी गड़बड़ की तवक्का थी। उसके तेवर जारहाना थे। वो बिखरे हुए दरिया की मानंद था जिसपे सब्र और जब्र का मजीद कोई बंद बांधना तकरीबन नामुमकिन हो गया था। जियान जिसकी एक झलक की खातिर वो 4 साल से खाला के घर के चक्कर काट रहा था, आज उसे अकेला पाकर वो छोड़ने के मूड में हरगिज नहीं था। उसे पता था जियान को उससे सख्त नफरत है। जियान के नस्वानी बंदार को रोंद कर वो हमेशा के लिए उसे सरनिगू करना चाहता था ताकि वो फिर उससे शादी से इनकार की जुर्रत ही न कर सके। किस्मत ने यह मौका फराहम किया था, पर वो इस मौके से जियान के शोर मचाने की वजह से इस्तेफादा न कर पाया और तेजी से मंजर से गायब हो गया। क्या जरूरत थी इस वक्त छत पे आने की? मैं कहाँ तक रखवाली करूं तुम्हारी? सरीना जियान पे गुस्सा हो रही थी। अमीर अली खुद तो मर गए, अपनी मुसीबत मेरे सर डाल गए। अच्छा खासा रिश्ता तय किया था तुम्हारा, लेकिन तुमने मान के नहीं दिया। अब भुगतो, बचाओ अपनी इज्जत, बनाओ मेरा तमाशा। मेरे पास एक इज्जत ही तो है, लग रहा है उसकी भी नीलामी होने वाली है। बुआ और सरीना की मदद से जियान छत से नीचे आ गई थी। अब वो तीनों बुआ के कमरे में थे। हैरत अंगेज तौर पर रुबीना बाहर नहीं निकली थी। शायद उन तक जियान के शोर मचाने की आवाज पहुंची ही नहीं थी, इसलिए वो मजे से सो रही थी। जियान रो रही थी। सरीना गरज बरस के खामोश हो गई थी। कुछ भी सही, बात परेशानी वाली थी। वहाब की एक घटिया हरकत नजरअंदाज करने वाली नहीं थी। उसने उनके घर में बैठकर जियान की इज्जत की धज्जियां उड़ाने की नाकाम कोशिश की थी। उसने जरीना की ताजा ताजा बेवगी का भी ख्याल नहीं किया था। बुआ मुझे बताओ क्या करूं मैं? सरीना सख्त परेशान थी। ले दे के बुआ ही थी जिनसे वो हाले दिल कह सकती थी। छोटी दुल्हन मैं क्या बताऊं, मेरा तो अपना दिमाग माऊफ हो गया है। घर में अजीब अजीब बातें हो रही हैं। छोटा मुंह बड़ी बात, वहाब मियां ने कोई अच्छा काम नहीं किया है, उन्हें लगाम डालने की जरूरत है। बुआ ने डरते डरते मशवरा दिया। बुआ मुझ अकेली औरत को वहाब तो वहाब, रुबीना आपा भी आंखें दिखाने लगी हैं। उनकी नजर अमीर अली की जायदाद पे है और जाहिर है जियान भी उनकी बेटी है। दोनों माँ बेटा लालच में आ गए हैं। सरीना बेगम ने आज पहली बार उन दोनों के बारे में, उनके ताजा अज़ाइम के बारे में जबान खोली थी। हाँ छोटी दुल्हन, वहाब मियां ने मुझसे भी कुरेद कुरेद कर कुछ बातें मालूम करने की कोशिश की थी। मैंने आपके खानदान का नमक खाया है, नमक हरामी नहीं कर सकती। हुआ इफत खानम को वहाब ने जलील करके निकाल दिया है और मैं पहले शायद जियान की शादी वहाब से कर देती, बशर्त ये कि उसका जज्बा सच्चा होता। मगर अब मैं खुद नहीं चाहती कि वहाब अपने इरादों में कामयाब हो। मैं अमीर अली को क्या मुंह दिखाऊंगी मरने के बाद? सरीना की आंखें छलक पड़ी। बुआ हैरत से उन्हें देख रही थी। सारी उम्र सरीना ने जियान से नफरत की थी, मगर शौहर के गुजरने के बाद उनकी शौहर परस्ती हनूज जिंदा थी। उन्हें मालूम था कि अमीर अली जिंदगी के आखिरी अयाम में वहाब से बरगश्ता हो गए थे। उन्होंने जरीना से कहा था कि वो यहाँ उनके घर में वहाब को मत आने दें। शायद वो अपनी बेटी की खामोशी और बेबसी से बहुत सी अनकही बातें अस खुद जान गए थे, इसलिए जरीना नहीं चाहती थी कि अमीर अली की रूह को कोई तकलीफ हो। जियान ने झटके से सर उठाया। आज जिंदगी में पहली बार जरीना आंटी ने उसकी साइड ली थी, उसके हक में बात की थी। रोते रोते उसके होंठों पे तल्ख मुस्कुराहट आ गई। बहुत देर बाद जब जरीना कुछ संभली तो वहां से आने से पहले उन्होंने बुआ को जियान के बारे में बहुत सी हिदायत दी। बुआ फिलहाल आप जियान को अपने साथ ही सुलाएं, मैं वहाब को सुबह देखूंगी। इस वक्त रात है, सब सो रहे हैं, मैं ख्वामखा हंगामा नहीं चाहती। बुआ ने सर हिलाया। जियान बैठी रो रही थी। बुआ ने उसके सर को तसल्ली देने वाले अंदाज में थपका। चलो बेटा अब सो जाओ थोड़ा।
बुआ मैं आपके पास सोऊंगी, मुझे डर लग रहा है। वो डरी हुई थी। हाँ ज़ियान बेटा, मैं तुम्हारे साथ ही सोऊंगी, लेकिन कब तक मैं तुम्हें बचा पाऊंगी? वहाब मियाँ की नीयत ठीक नहीं है। अब उनकी नजर तुम्हारे साथ साथ अमीर मियाँ की दौलत पे भी है, लेकिन तुम उन्हें पसंद नहीं करती। नाकामी की सूरत में वहाब मियाँ कुछ भी कर सकते हैं। या तो उनसे शादी कर लो या फिर यहाँ से चली जाओ। ज़ियान रहमत बुआ के गिर्द बाजू लिपटाए रो रही थी। उनके मशवरे पे एकदम उसके आंसू बहना रुक गए। मैं वहाब मरदूद से किसी सूरत भी शादी नहीं कर सकती। उसने शिद्दत से नफी में सर हिलाया। फिर तुम यहाँ कैसे रहोगी? छोटी दुल्हन खुद मुश्किल में है। उन्होंने मुझे खुद अपने मुंह से कोई बात नहीं बताई है, लेकिन मैं सब जान गई हूँ। वहाब मियाँ मर्द जात हैं, मौका पाकर फिर से अपना मतलब हासिल करने की कोशिश कर सकते हैं। बुआ मुतफक्किर थी। मैं कहाँ जाऊं बुआ, मेरा कौन है इस दुनिया में? वो अब सिसक रही थी। ऐसा मत कहो, मेरा रब तुम्हारे साथ है। तुम कोई लावारिस या बेसहारा नहीं हो, खुद को इतना कमजोर मत समझो। बुआ का दिल उसके दिलगीर लहजे पे कट सा गया। बुआ, इस इतनी बड़ी दुनिया में कौन है मेरा? न माँ, न बाप, न कोई बहन भाई। सरीना आंटी मेरी शक्ल तक देखने की रवादार नहीं है। राबेल मनाहिल आफाक से मैंने कभी करीब होने की कोशिश की भी तो उन्हें मुझसे जबरदस्ती दूर किया गया। उन्होंने आज तक मुझे बहन नहीं समझा। उसके आंसू जोरों शोर से बह रहे थे। बुआ साथ लगाए उसे थपक रही थीं। ज़ियान के शोर मचाने पे वहाब फौरन नीचे उतरकर अपने कमरे में आ गया था। उसे डर था अभी पूरा घर बेदार हो जाएगा, इसीलिए सबसे पहले उसने अपने कमरे का दरवाजा लॉक किया। फिर उजलत में शबख्वाबी का लिबास पहना और चादर तान कर लेट गया। लेटने से पहले वो अपने जख्मी हाथ पे कस के रुमाल बांधना नहीं भूला था, जहां ज़ियान ने अपने दांत पूरी कुव्वत से गाढ़े थे। उसका हाथ अच्छा खासा जख्मी था। अभी तक हल्का हल्का खून निकल रहा था और तकलीफ महसूस हो रही थी। उसे नीचे आए आधा घंटा हो चला था। अभी तक किसी ने इधर का रुख नहीं किया था। शायद खतरा टल गया था। वैसे उसने सब कुछ पहले से सोच लिया था। अगर किसी ने ज़ियान के चीखने का सबब मालूम किया और उसे जिम्मेदार ठहराने की कोशिश की तो वो साफ मुकर जाएगा। उसके पास अपने झूठ को सच साबित करने के बहुत से दलाइल थे। सन्नाटे में उसे किसी के कदमों की आहट सुनाई दी तो वो चौकन्ना हो गया कि अभी कोई दरवाजे पे दस्तक देगा, पर वो जो कोई भी था आगे निकल गया था। यानी अब वो आराम के साथ आइंदा का लायहा अमल तैयार कर सकता था। अब उसे छत पे होने वाली बदमस्की और छोटी से छोटी बात के साथ अपनी जिल्लत भी याद आ रही थी। ज़ियान ने उसके मुंह पे पूरी नफरत के साथ थूका था। फिर से याद आने पे उसकी आंखों में खून उतर आया था। ज़ियान, मैं तुम्हारा वो हशर करूंगा कि तुम किसी को मुंह दिखाने के भी काबिल नहीं रहोगी। तुमने जुर्रत दिखाकर अच्छा नहीं किया है। खुद कलामी करते हुए उसकी मुट्ठियां सख्ती से भिंची हुई थीं। मुट्ठी बंद करने से हाथ में तकलीफ होना शुरू हो गई थी। वहाब ने ज़ेरे लब ज़ियान को मोटी मोटी गालियां दी। सरीना खाला उसके हाथ पे बंधी पट्टी को मानदाना निगाहों से देख रही थी। रुबीना भी वहां मौजूद थी। सरीना ने रात वाला वाकया मनोअन दोहराया तो वहाब गुस्से से भड़क उठा। हस्ब तवक्का उसने तरदीद की। सरीना, तुम तो मेरी माँ चाही हो। वहाब पे ऐसा शर्मनाक इल्जाम लगाते हुए तुम्हारा दिल नहीं कांपा? मैं सोच भी नहीं सकती थी तुम इतना बदल सकती हो। आखिर हमारा कसूर क्या है? अपनी सौतेली बेटी की खातिर तुमने वहाब का भी लिहाज नहीं किया। हालांकि यही ज़ियान तुम्हारी नजरों में कांटे की तरह चुभती है। अब तुम उसकी हिमायती बन के आ गई हो। वहाब ऐसा नहीं है। रुबीना ने बहन को बुरी तरह लताड़ा तो वहाब भी शेर हो गया। हाँ खाला, आप खुद सोचें, मुझे ऐसा काम करने की बेसब्री दिखाने की क्या जरूरत है? मैं भला ज़ियान के साथ ऐसा कर सकता हूँ? मोहब्बत करता हूँ मैं उससे, और अब तो हमारी शादी भी होने वाली है। मैं अपनी होने वाली बीवी की इज्जत कैसे खराब कर सकता हूँ? उसकी अदाकारी और ढिठाई काबिल-ए-दीद थी। एक सानिये के लिए तो जरीना भी चकरा गई, मगर जब नजर उसके हाथ पे बांधी गई पट्टी पे पड़ी तो ज़ियान की बातें फिर से याद आने लगीं। वहाब ने सुबह उठते साथ ही सबसे पहले डॉक्टर के क्लिनिक का रुख किया था। ये तुम्हारे हाथ को क्या हुआ है? रात तक तो बिल्कुल ठीक था। उन्होंने नजरें जमा कर गौर से उसे देखा तो वो इधर उधर देखने लगा। सुबह जब मैं जॉगिंग के लिए निकला तो भागते भागते लड़खड़ा गया। रास्ते में पत्थर पड़ा था, नीचे गिरा तो हाथ पे चोट लगी। आते हुए डॉक्टर से बैंडेज करवाई है। वो ऐसे फरफर बोल रहा था जैसे हर सवाल का जवाब पहले से सोच रखा हो।
तुम जियान से पूछो वहाब के पीछे क्यों पड़ गई हो, ऐसे ही ख्वामखा इल्जाम लगा रही है मेरे बच्चे पे। मैं खुद पूछूंगी उससे। रुबीना को ये पूछगछ पसंद नहीं आ रही थी। इधर उन्होंने जियान से पूछने का कसद किया, उधर वहाब के चेहरे पे बेचैनी फैल गई। अम्मा छोड़े ना बस अब, जियान न जाने क्यों चिढ़ती है मुझसे। खैर शादी के बाद खुद ही ठीक हो जाएगी। उसने रुबीना से ज्यादा जैसे खुद को तसल्ली दी। हाँ जरीना, मैं तो कहती हूँ कि अब तुम जियान की शादी कर ही डालो। मैं शादी सादगी से करने के हक में हूँ। मैं तुम्हारी तन्हाई के ख्याल से इतने दिन से अपना घर छोड़ के बैठी हूँ। वहां भी तुम्हारे लिए फिक्रमंद है, इसलिए ऑफिस से सीधा इधर चला आता है। लेकिन हम माँ बेटा कब तक घर से दूर रह सकते हैं। तुम मेरी मानो तो जियान को वहाब से ब्याहने के बाद खुद भी मेरे घर आ जाओ। इतना बड़ा घर है मेरा, यहाँ तुम अकेली कैसे रहोगी। रुबीना के लहजे में बहन के लिए मसनूई फिक्रमंदी थी। जरीना अमीर अली की मौत के बाद उनके बदलते रवैये और दिल में आने वाली लालच से बाखबर ना हो चुकी होती तो उनकी इस ऑफर पे खुशी से फूले न समाती। अब यानी रुबीना आपा और वहाब ये घर हथियाने के चक्कर में थे। ये राह माँ को वहाब ने ही दिखाई थी। मैं इद्दत में हूँ, बाद में इस पे सोचूंगी। जरीना ने बात टाली। वहाब ने रुबीना को आंख से इशारा किया। हाँ जरीना, फिर कब मैं वहाब की बारात लाऊं। वो फिर से असल मौजू पे आ गईं। आपा मैं अभी दुख और सदमे में हूँ, इद्दत भी पूरी नहीं हुई है और आपको शादी सोच रही है। वो रुखाई से बोली तो रुबीना कतरे शर्मिंदा हो गईं। तुम ठीक कहती हो, इद्दत सुकून से गुजार लो, फिर शादी भी होती रहेगी। कौन सा वहाब या जियान भागे जा रहे हैं। रुबीना ने जैसे सुकून की सांस ली। खाला, मैंने फैसला किया है कि अम्मी को यहाँ आपके पास छोड़कर खुद घर चला जाऊं। इतने दिन से हमारा घर बंद पड़ा है और फिर मैं नहीं चाहता कि रात पैदा होने वाली गलतफहमी की वजह से किसी को बातें करने का मौका मिले। मैं बीच बीच में चक्कर लगाता रहूंगा। वहाब ने बहुत चालाकी से खुद को आरसी तौर पे मंजर से हटाने का प्रोग्राम बनाया था। जरीना दिल में बहुत खुश हुई। वहाब की मौजूदगी से उन्हें हमवक्त खौफ और अदम तहफ्फुज का एहसास होता। अच्छा था वो कुछ अरसे के लिए यहाँ से दफान हो जाता। इस अरसे में वो इत्मीनान से सोच विचार कर सकती थी। रुबीना खाने के बाद लेट गई थी। वहीं लेटे लेटे आंख लग गई तो जरीना जो उनके पास बैठी थी उन्होंने उन्हें डिस्टर्ब करना मुनासिब न समझा, उसी तरह सोने दिया। खुद वो आहिस्तगी से बाहर आ गई क्योंकि बुआ ने उनसे अकेले में कोई जरूरी बात करनी थी। जरीना उन्हें ढूंढती बाहर निकली ही थी कि वो उसे अपनी तरफ पड़ती दिखाई दी। छोटी दुल्हन, आप मेरे कमरे में आ जाएं। बुआ का अंदाज चौकन्ना और आस्ताना था। जरीना आहिस्ता आहिस्ता कदम उठाती उनके साथ आ गई। बुआ ने कमरे का दरवाजा बंद करके जस्ती ट्रंक खोला और उसमें रखा बोसीदा बरसों पुराना खत निकालकर उनकी तरफ बढ़ाया। जरीना ने सवालिया निगाहों से पहले खत और फिर बुआ की तरफ देखा। बुआ ने जवाबन उन्हें खत पढ़ने का इशारा किया। जरीना खत पढ़ चुकी थी। खत भेजने वाले ने आखिर में अपना नाम नहीं लिखा था, पर फिर भी जरीना बेगम जान गई थी कि ये खत भेजने वाली हस्ती कौन है। बुआ, आप ये सब मुझे क्यों बता रही हैं? जरीना बेगम की निगाहें हाथ में थामे हुए खत पे थीं। उनके चेहरे पे शदीद हैजानी कैफियत थी। छोटी दुल्हन, खुदा गवाह है, मैंने खुद को इस घराने का फर्द समझा है और कभी नमक हरामी नहीं की। इसलिए चाहने के बावजूद मैंने इस खत का जवाब नहीं दिया, क्योंकि ये नमक हरामी होती, फिर अमीर मियाँ भी पसंद न करते। लेकिन अब मैं समझती हूँ कि इस खत के जवाब देने का टाइम आ गया है। बुआ, आप क्या कहना चाहती हैं? छोटी दुल्हन, इस खत के आखिर में एड्रेस भी लिखा हुआ है। यह आपके मसले का हल है, क्योंकि जियान वहाब मियाँ से किसी सूरत किसी कीमत पे भी शादी करने के हक में नहीं है। मैं खुद भी जियान की शादी वहाब से करने के हक में नहीं हूँ। उसकी नजर मेरे घर पे है, मेरे बच्चों के हक पे है। जियान से शादी की सूरत में वहाब अपने मकसद में कामयाब हो जाएगा। मैं और मेरे बच्चे दर दर की खाक छानेंगे। वो जियान से भी सब कुछ हथिया लेगा। मैं अमीर अली की रूह को कोई तकलीफ पहुंचते नहीं देख सकती। जरीना की आवाज भर आ गई। और ये एड्रेस का क्या चक्कर है? उन्हें याद आ गया कि बुआ ने खत के आखिर में लिखे किसी एड्रेस का जिक्र किया था। छोटी दुल्हन, आप जियान को उसकी माँ के पास भेज दें। बुआ ने निहायत सुकून से जवाब दिया। खत के आखिर में पता लिखा हुआ है, मैं उसी की बात कर रही थी। बुआ, इतने बरस गुजर चुके हैं, क्या पता अब हालात कैसे हैं? वो तसब्सब में थी। हालात बिल्कुल ठीक हैं। बुआ पहली बार सुकून से मुस्कुराई। आपको कैसे पता बुआ?
میرے رشتے کی بھانجی سغرا اسی ساتھ والے گاؤں میں رہتی ہے جس کا پتہ خط میں لکھا ہے۔ میں نے اسے ڈھکے چھپے الفاظ میں کچھ معلومات کروانے کو کہا تھا۔ اس نے اپنے بیٹے کو اس گاؤں میں بھیجا، وہ سب کچھ دیکھ بھال آیا ہے۔ بس میں اس جرت پہ شرمندہ ہوں کہ میں نے آپ کو اطلاع دیے بغیر یہ سب کیا۔ بوا کی نگاہوں میں شرمندگی تھی۔ ارے بوا، ایسی بات تو نہ کریں، آپ نے تو بیٹھے بیٹھے میرا مسئلہ حل کر دیا ہے۔ میں جس کام کو مشکل سمجھ رہی تھی وہ اتنا ہی آسان ہو گیا ہے، کیونکہ زیان کی طرف سے میں از حد پریشان ہوں۔ سرینا کا چہرہ خوشی سے چمک اٹھا، وہ سچ میں خوش تھی۔ چھوٹی دلہن، میں سغرا کو وہاں جانے کے لیے بولتی ہوں، وہ سب حالات بتا دے گی، انشاءاللہ وہاں سے اچھی خبر ہی ملے گی۔ وہ پر امید تھی۔ بوا، کیا وہ زیان کو اپنے پاس رکھنے کے لیے تیار ہوگی؟ مطلب وہ لوگ اسے قبول کر لیں گے؟ سرینا کا انداز خدشات سے بھرا تھا۔ چھوٹی دلہن سغرا بہت تعریف کر رہی تھی کہ نیک اور خدا ترس لوگ ہیں، بہت امیر بھی ہیں، باقی اللہ خوب جانتا اور سمجھتا ہے۔ بوا، ہمیں جلدی جلدی زیان کو یہاں سے بھیجنا ہوگا، میں وہاب کی طرف سے مطمئن نہیں ہوں۔ سغرا وہاں سے سب معلومات لے آئے، پھر میں آپ کو بتاؤں گی۔ بوا، آپ اس کام میں دیر مت کرنا، سرینا لجاجت سے بولی۔ چھوٹی دلہن، آپ اللہ سے دعا کریں بس، بوا نے انہیں تسلی دی۔ بوا کی بھانجی سغرا بوا کے کہنے پر خود اپنے بیٹے کے ساتھ ملک محل میں موجود تھی۔ سغرا نے منوان جو کچھ بوا رحمت نے انہیں بتایا تھا سب کچھ ملک ارسلان اور انیسہ بیگم کے گوش گزار کر دیا تھا۔ انیسہ نے بمشکل اپنے جذبات کو قابو میں رکھا۔ سغرا نے انہیں بوا کا نمبر بھی دیا۔ سغرا اور نواز ان کی بھرپور مہمان نوازی کا لطف اٹھانے کے بعد جا چکے تھے۔ انیسہ، جس نے مشکل سے اپنے اعصاب کو کنٹرول کر رکھا تھا، ان کے جاتے ہی بکھر گئیں اور ملک ارسلان کے سینے سے لگ کر رو پڑی۔ ملک صاحب، میرے جگر کا ٹکڑا کن حالوں میں ہے مجھے خبر ہی نہیں، ہائے میرے جیسی بے خبر ماں دنیا میں نہ ہوگی۔ وہ روتے روتے یہی تکرار کر رہی تھی۔ مجھے اپنی بچی کو وہاں سے نکالنا ہے، مجھے اس سے اور دور نہیں رہنا، اب مجھے میری بچی لا دیں۔ ملک صاحب، مجھ پہ اور ظلم نہ کریں، اپنی بچی سے دور رہ کر میں نے جو سزا کاٹی ہے وہ بہت کڑی ہے۔ ملک صاحب، میری سزا ختم کر دیں، مجھے میری بچی چاہیے۔ انیسہ پہ ذہنی کیفیت طاری ہو رہی تھی۔ وہ صرف تمہاری نہیں، میری بھی بیٹی ہے، میں خود اسے جا کر لاؤں گا، تم خود کو سنبھالو ورنہ میں بھی پریشان رہوں گا۔ ارسلان نے ان آنکھوں سے پھل پھل بہتے آنسو صاف کیے۔ سچ؟ آپ اسے لے آئیں گے؟ وہ انہیں بے یقینی سے دیکھ رہی تھیں۔ ارسلان کا دل کٹ سا گیا۔ اس عورت، اس چہرے سے انہوں نے دنیا میں موجود ہر رشتے، ہر شے سے بڑھ کر محبت کی تھی۔ وہ اس کے دکھ، اس کے کرب سے اچھی طرح واقف تھے۔ اس نے ان کے ساتھ شادی شدہ زندگی کا جتنا بھی عرصہ گزارا تھا، چلتے تڑپتے سسکتے گزارا تھا۔ وہ ننگے پاؤں کانٹوں پہ چلی تھی۔ اس کے راستے کے خار چنتے چنتے ملک ارسلان کے اپنے ہاتھ زخمی ہو گئے تھے، پر وہ شکوہ زباں پہ نہ لائے۔ ان کی محبت شکوے شکایتوں سے ماورا تھی۔ ساری عمر اس کی صدا پہ وہ آنکھ بند کر کے چلے تھے اور وہ اب بھی بے یقینی کا شکار تھی۔ ہاں، میں اسے خود جا کر لاؤں گا اپنی بیٹی کو۔ وہ ان کے راستے کے خار ایک بار پھر سے چن رہے تھے۔ کسی کو کوئی اعتراض تو نہیں ہوگا؟ جہانگیر بھائی اور افشاں بھابھی کو؟ ساری عمر بے یقینی کے عالم میں گزارنے کے بعد اب بھی اندیشوں کے ناگ انہیں اپنی طرف بڑھتے محسوس ہو رہے تھے۔ جہانگیر بھائی اور افشاں بھابھی کیوں اعتراض کریں گے؟ تم اتنے سال یہاں رہنے کے باوجود بھی ابھی تک ان کے مزاج کو سمجھ نہیں پائی؟ انہوں نے نینا کے آنے پہ بھی کچھ نہیں کہا، نہ کوئی سوال کیا، ایک بار بھی ٹوہ لینے ہماری طرف نہیں آئے۔ ان کا دل بہت بڑا ہے۔ جہانگیر بھائی ہمدرد فطرت کے ہیں، افشاں بھابھی بھی ان کا پرتو ہیں۔ ملک ارسلان نرم لہجے میں بولتے جیسے ان کے کانوں میں رس ٹپکا رہے تھے۔ لیکن پھر بھی ہمیں ان کو بتانا چاہیے۔ انیسہ نے رخ موڑتے ہوئے ان سے اپنے تاثرات چھپانے چاہے۔ اچھا بابا، آؤ ابھی بھائی جان کی طرف چلتے ہیں۔ ارسلان نے انیسہ کو کندھے سے تھامتے ہوئے ان کا رخ اپنی طرف موڑ کر اپنے مقابل کھڑا کیا۔ تمہیں یاد ہے شادی کی پہلی رات میں نے تم سے ایک بات کہی تھی کہ تمہاری خوشی، تم سے وابستہ ہر رشتہ مجھے بہت عزیز ہے۔ میں اس کی اتنی قدر کرتا ہوں جتنی تم کرتی ہو، کیونکہ میں نے محبت نہیں، عشق کیا ہے تم سے۔ ملک صاحب، مجھے سب یاد ہے۔ میں آج پھر وہی بات دہرا رہا ہوں کہ میں نے محبت نہیں، عشق کیا ہے تم سے۔ وہ صرف تمہاری بیٹی نہیں بلکہ اب ہماری بیٹی ہے۔ میں کل بھی تمہارے ساتھ تھا،
آج بھی ہوں اور ہمیشہ تمہارے ساتھ رہوں گا۔ پتا ہے میں جب اللہ سے دعا مانگتا ہوں تو کہتا ہوں کہ اے اللہ، تو نے انیسہ کو جس طرح اس دنیا میں میرے ساتھ رکھا ہے، مرنے کے بعد اس دنیا میں بھی میری محبوب بیوی، میری محبت کو میرا ہم سفر بنانا۔ ملک ارسلان ان کی نم آنکھوں کی گہرائیوں میں بغور دیکھتے ہوئے انہیں اپنی محبت کا یقین دلا رہے تھے۔ انیسہ ان کا دایاں ہاتھ تھام کر عقیدت سے لبوں تک لے گئیں۔ یہ ان کے اظہار محبت کا خاص طریقہ تھا۔ ان کی آنکھوں میں محبت اور یقین کے ہزاروں دیے جگمگا رہے تھے۔ انیسہ صبح یونیورسٹی کے لیے تیار ہو کر نکلی تو ہلکی ہلکی بوندا باندی کا سلسلہ جاری تھا۔ سورج کا آسمان پہ کہیں نام و نشان تک نہ تھا۔ کھنگور کھٹاؤں نے پورے ماحول کو گویا اپنے سحر میں جکڑ لیا تھا۔ یوں محسوس ہو رہا تھا جیسے دن چڑھنے سے پہلے شام ڈھلائی ہو۔ انیسہ نے یونیورسٹی میں قدم رکھا تو رکے رکے بادل پوری قوت اور شدت کے ساتھ برس پڑے۔ اس کا یونیورسٹی میں پہلا دن تھا۔ وہ پریشانی سے ادھر ادھر اپنی 2 کالج فیلوز کو ڈھونڈ رہی تھی جنہوں نے یونیورسٹی میں اس کے ساتھ ہی ایم اے اکنامکس میں داخلہ لیا تھا۔ وہ کیفیٹیریا سے ابھی کافی فاصلے پہ تھی جب بادل شدت کے ساتھ گرجے۔ اس نے اپنی جگہ پہ کھڑے کھڑے زوردار چیخ ماری۔ وہ درختوں کے سائے میں تھی، اس لیے بھیگنے سے کافی حد تک محفوظ تھی، لیکن بادل گرجتے ساتھ ہی اس نے درختوں کے جھنڈ سے باہر کی طرف دوڑ لگائی، کیونکہ اس نے سن رکھا تھا کہ درختوں پہ آسمانی بجلی گرتی ہے، اور جس خوفناک آواز میں ابھی بادل گرجے تھے اسے ڈر لگ رہا تھا کہ بجلی بھی لازمی گرے گی۔ بھاگتے ہوئے اپنی دھن اور پاؤں کیچڑ میں پھسلنے کی وجہ سے وہ خود بھی گرنے والی تھی۔ جب کسی نے پاؤں اپنی ٹانگ سمیت آگے کرتے ہوئے اسے کیچڑ بوس ہونے سے بچا لیا، وہ فوراً اپنے قدموں پہ سنبھلی۔ یا وحشت، آپ کے پیچھے ملک الموت تھا جو اندھا دھند بھاگ رہی ہیں آپ۔ وہ جو کوئی بھی تھا اسے ڈانٹ رہا تھا۔ انیسہ نے خفت سے نگاہیں اوپر اٹھائیں۔ لمبے چوڑے سراپے پہ پرکشش چہرہ اور شرارتی آنکھیں سجی تھیں۔ یہ ملک ارسلان کے ساتھ اس کا پہلا تعارف تھا۔ وہ اسی یونیورسٹی میں ایم بی اے کا اسٹوڈنٹ تھا۔ ان کے درمیان تعارف کے ابتدائی مراحل بہت جلد طے ہوئے۔ ملک ارسلان پنجاب کے زمیندار خاندان سے تعلق رکھتا تھا۔ اس سے بڑا ایک بھائی اور تھا، حال ہی میں اس نے یونیورسٹی میں داخلہ لیا تھا۔ ملک ارسلان کا بڑا بھائی شادی شدہ اور 2 چھوٹے چھوٹے بچوں کا باپ تھا۔ ملک ارسلان یہاں شہر میں پڑھائی کی غرض سے مقیم تھا اور ایک شاندار گھر میں اس کی رہائش تھی۔ وہ 2 ماہ میں ایک بار گاؤں جاتا اور سب سے مل کر آ جاتا۔ تھوڑے عرصے میں ہی وہ انیسہ کے ساتھ بے تکلف ہو گیا۔ انیسہ کی والدہ حیات نہیں تھی، صرف والد تھے جنہوں نے اسے ماں بن کر پالا تھا۔ وہ اکلوتی اولاد تھی۔ بہت ساری محبت اور توجہ سمیٹنے کے باوجود بھی خود کو اکیلا محسوس کرتی۔ اس اکیلے پن کے احساس کو کم کرنے کے لیے اس نے بہت ساری سہیلیاں بھی بنا رکھی تھی، لیکن سارا دن ان کے ساتھ گزارنے کے باوجود بھی وہ خود میں تشنگی محسوس کرتی۔ ملک ارسلان کا یونیورسٹی میں ملنا تھا۔ تعارف بے تکلفی اس کے لیے زندگی کا دلچسپ ترین تجربہ تھا۔ ملک ارسلان اس کے ساتھ اپنے گاؤں، بھائی بھابھی، اپنے بھتیجوں کی چھوٹی چھوٹی باتوں اور شرارتوں تک کو بھی شیئر کرتا۔ اسے ارسلان کا بولنا بہت اچھا لگتا تھا۔ انیسہ دھڑکتے دل کے ساتھ فون کان سے لگائے ہوئے تھی۔ وہ برسوں بعد بوا رحمت کی آواز سننے والی تھی۔ بالآخر ان کا انتظار تمام ہوا۔ اب بوا سے ان کی بات ہو رہی تھی۔ بوا، آپ نے بہت دیر کر دی۔ میں تو سمجھی تھی کہ آپ میرے دکھے دل کی پکار کو سن لیں گی۔ میں اپنی بچی کی ایک جھلک دیکھنے کے لیے ترستی رہی۔ میں اس کے لیے کتنا روئی، کتنا تڑپی، آپ کبھی نہیں جان پائیں گی۔ وہ صرف خط نہیں تھا، ایک ماں کی حسرتوں کا نوحہ تھا۔ الفاظ کی صورت میں نے اپنا دل چیر کر رکھا تھا، پر آپ کو کیا اندازہ ممتا کا، کیونکہ آپ کا دامن اس جذبے سے خالی جو رہا۔ بوا کے دل پہ کھونسا سا لگا۔ کچھ بھی تھا، انہوں نے زیان کو ماں بن کر ہی پالا تھا۔ ایسا مت کہیں، میری اپنی مجبوریاں تھیں جن کے بوجھ تلے میں سسکتی رہی، ورنہ آپ کے اس خط نے میرے ضمیر پہ بہت کوڑے برسائے ہیں۔ لیکن میں تھی تو ایک ملازمہ، میرے اختیارات محدود تھے۔ بوا کی آواز میں نمی درائی تو انیسہ کو اپنے الفاظ کی کڑواہٹ کا اندازہ ہوا۔ انہوں نے فوراً بات کا رخ بدل دیا۔ میری بچی کیسی ہے؟ خوش ہے نا؟ ہاں، بہت خوش ہے۔ بوا کی آواز دھیمی پڑ گئی۔ انہوں نے انیسہ کے ساتھ بات چیت ختم کی تو زیان کو انتظار میں پایا۔ ابھی انہیں زیان کے ضروری سامان کو پیک کرنا تھا۔ جب سے بوا اور زرینہ آنٹی نے اسے اس کی ماں کے پاس روانہ کرنے کی بات کی تھی،
وہ پہلے سے بھی زیادہ خاموش ہو گئی تھی. ابھی بھی وہ رو رہی تھی. بوا، میرا کوئی نہیں ہے نا ابو کے بعد؟ میرا کوئی گھر نہیں ہے نا؟ وہ بچوں کی طرح استفسار کر رہی تھی. زیان بیٹا، اب تم نہ اکیلی ہو نہ بے گھر ہو. تمہاری ماں ہے اور تمہارے حصے کی محبت، خوشیاں تمہارا انتظار کر رہی ہیں. وہ دونوں میاں بیوی اکیلے ہیں. اس میں بھی قدرت کی مصلحت ہے کہ رب کو ان کی ممتا کی پیاس تم سے ہی بجھانی منظور ہے. مجھے نفرت ہے ان سے. اتنے برس وہ کہاں تھیں پہلے؟ میں قطرہ قطرہ مری ہوں. زیان پہ ہزیانی کیفیت یکایک طاری ہوئی. یہاں سے ہمیشہ ہمیشہ کے لیے چلے جانے کا فیصلہ اتنا آسان نہیں تھا. یہاں سے جانا اسے کانٹوں پہ چلنے کے مترادف محسوس ہو رہا تھا. پر بوا نے زمانے کی اونچ نیچ سمجھاتے ہوئے جو تلخ حقیقت بیان کی تھی وہ بھی اپنی جگہ کم سنگین نہیں تھی. وہ یہاں رہتی تو اسے ہر حال میں وہاب سے شادی کرنی پڑتی، جو کہ اسے منظور نہیں تھا. اب امیر علی بھی نہیں تھے، جن کی وجہ سے طعن و کرہن وہ یہاں رہنے پہ مجبور تھی. زندگی گرداب میں گھری ہوئی تھی. آگے کنواں، پیچھے کھائی تھی. سرینا بیگم نے اس کے یہاں سے جانے کے عمل کی حمایت کی تھی. کچھ بھی تھا، انہیں وہاب کی دست درازی پسند نہیں آئی تھی. کم سے کم وہ اپنی ماں کے پاس ایسی صورتحال سے محفوظ رہتی. مگر کوئی زیان سے پوچھتا وہ کس دل سے یہاں سے جا رہی تھی. بوا کے لاکھ نرمی سے سمجھانے کے باوجود اس کی نفرت اور دل کا زہر چون کا توں تھا. بوا کو امید تھی کہ آنے والے وقت میں اپنی ماں کے ساتھ اس کے تعلقات معمول پہ آ جائیں گے. ماں کے ساتھ رہنے سے، اس کی ممتا کی نرمی محسوس کرنے سے جلد یا بدیر اس کی نفرت کا خاتمہ ہو جانا تھا. بس اب تمہیں رونے دھونے کی فکر کرنے کی ضرورت نہیں ہے، بوا نے اسے چمکارا. بوا، میں آپ کے بغیر کیسے رہوں گی؟ بے بسی سی بے بسی تھی اس کے لہجے میں. میں آؤں گی تم سے ملنے. انہوں نے آنکھوں میں گرانے والے آنسو پلکوں کی باڑ پہ ہی روک لیے. بوا، سچ؟ آپ آیا کریں گی وہاں؟ اس کی آنکھیں خوشی سے چمک اٹھی. ہاں، زندگی نے مہلت دی تو ضرور آؤں گی. بوا، آپ میرے ساتھ ہی چلے نا. یہاں کیا کریں گی؟ وہ بچوں کی طرح ٹھنکی. میں نے ساری عمر یہاں گزار دی ہے. اب اس گھر کو چھوڑ کر کہیں نہیں جاؤں گی. اب میری میت ہی یہاں سے جائے گی. یہاں چھوٹی دلہن ہے، آفاق، رابیل، مناہل ہیں. میں ان کو اکیلا چھوڑ کر کیسے جاؤں؟ ان کا چہرہ محبت کی روشنی سے جگمگ جگمگ کر رہا تھا. اس محبت سے جو انہوں نے اس گھر کے مکینوں سے بے غرض ہو کر بغیر کسی صلے کی تمنا کے کی تھی. زیان محبت سے بے تاب ہو کر ان کے سینے سے لگ گئی. تھوڑی دیر بعد بوا زیان کے کپڑے اور دیگر چیزیں سوٹ کیس میں رکھ رہی تھیں. وہ ان کے پاس بیٹھی انہیں دیکھ رہی تھی. کل اسے یہاں سے چلے جانا تھا. وہاب کی طبیعت خراب تھی، اس لیے شام کو روبینہ اپنے گھر چلی گئی تھی. بوا اور زرینہ دعا کر رہی تھیں کہ زیان آرام و سکون سے چلی جائے. بعد میں جو ہوتا دیکھا جاتا. فی الحال وہاب کا لا علم رہنا ضروری تھا. میرے دل میرے مسافر، ہوا حکم پھر سے صادر، کہ وطن بدر ہو ہم تم، دیں گلی گلی صدائیں، کریں رخ نگر نگر کا، کہ سراغ کوئی پائیں، کوئی یاد نامہ برکا، ہر ایک اجنبی سے پوچھیں، جو پتا تھا اپنے گھر کا، سر کوئے ناشناسائیاں، ہمیں دن سے رات کرنا، کبھی ان سے بات کرنا، تمہیں کیا کہوں کہ کیا ہے، شب غم بری بلا ہے، ہمیں یہ بھی تھا غنیمت جو کوئی شمار ہوتا، ہمیں کیا برا تھا مرنا اگر ایک بار ہوتا. زیان جانے کے لیے تیار تھی. آفاق، رابیل، مناہل اسے حیرت بھری نگاہوں سے دیکھ رہے تھے. زرینہ نے انہیں ابھی کچھ دیر پہلے ہی زیان کی یہاں سے روانگی کا بتایا تھا. وہ تینوں ابھی اتنے سمجھدار نہیں تھے کہ انہیں کھل کر کچھ بتایا جاتا. زیان نے ان کے ساتھ اب تک کی تمام عمر گزاری تھی، لیکن ان میں بہن بھائی والی مخصوص محبت یا چاہت پیدا نہیں ہو پائی تھی. پر ابھی جب وہ زیان کو روانگی کی تیاری کرتے دیکھ رہے تھے، اس کا دل کر رہا تھا تینوں کو گلے لگا کر روئے. ملک ارسلان اپنے ڈرائیور اور ایک گارڈ کے ساتھ زیان کو لینے پہنچ چکے تھے. بوا ان کو یہاں کے حالات اور وہاب کے بارے میں مختصراً بتا چکی تھی، اس لیے وہ احتیاطاً کسی بھی بدمزگی سے نمٹنے کے لیے گارڈ کو ساتھ لائے تھے جو مسلح تھا.
وہ جس شاندار گاڑی میں زیان کو لینے آئے تھے اس نے بوا سمیت زرینہ بیگم کو بھی مروب کیا تھا۔ زیان نے انہیں پہلی بار دیکھا تھا۔ انتہائی باوقار اور شاندار شخصیت کا مالک درمیانی عمر کا یہ مرد اس کے لیے اجنبی تھا۔ اس نے کسی خاص جذبے کا اظہار نہیں کیا۔ ملک ارسلان نے تب خود ہی آگے بڑھ کر تعارف کروایا اور اس کے سر پہ پیار سے ہاتھ پھیرا۔ زیان نے موہوم سی گرم جوشی سے ان کے سلام کا جواب دیا تو وہ مسکرائے۔ وہ اس کے غیرت بھرے رد عمل کے پس منظر سے آگاہ تھے۔ اس کا یہ رد عمل عین فطرت تھا۔ اس کا مختصر سا سامان گاڑی میں منتقل ہو چکا تھا۔ وہ سب سے ملی، ایک نئی منزل اڑان بھرنے کے لیے اس کا انتظار کر رہی تھی۔ انیسا صبح سویرے جاگ گئی تھی۔ بے چینی اور خوشی حد سے سوا تھی۔ انیسا نے سب سے پہلے نینا کو بتایا کہ میری بیٹی آ رہی ہے، پورے گھر کی صفائی کروانی ہے اور نئے پردے بھی لگانے ہیں۔ اس نے فوراً یہ کام اپنے ذمہ لیا۔ کوئی دیکھتا تو پہچان نہ پاتا کہ لان کے عام سے سوٹ میں ملبوس خوبصورت اسٹائل میں تراشیدہ بالوں کو باندھے سر پہ دوپٹہ اوڑھے نوکرانیوں کے کام چیک کرنے والی یہ لڑکی رنم ہے۔ وہ پہلے سی اب رہی بھی کہاں تھی۔ وہ اب عام سی مڈل کلاس لڑکی لگتی تھی۔ نہ وہ اسٹائلش ڈریسنگ، نہ سب سے ممتاز کرتا رکھ رکھاؤ، نہ نزاکت اور نخرا۔ یہ تو نینا تھی، حالات اور زمانے کی ستائی بے آسرا بے سہارا لڑکی جس کا دنیا میں آگے پیچھے کوئی نہ تھا۔ ملک ارسلان اور انیسا ترس کھا کر جسے اپنے ساتھ لے آئے تھے۔ انیسا نے یہاں اس پہ کمال مہربانی کرتے ہوئے اس کے سپرد چھوٹے موٹے کام کیے تھے، مثلاً نوکرانیوں کے کام کو چیک کرنا، باغ کے پودوں کو دیکھنا کہ آیا ان کی درست دیکھ بھال ہو رہی ہے کہ نہیں۔ اسی نوعیت کے اور چھوٹے موٹے کام تھے جو ہر لحاظ سے حویلی میں کام کرنے والوں کے نزدیک باعزت تھے۔ اس کے باوجود بھی وہ اپنی حیثیت سے واقف تھی۔ اس نے سب کے اچھے برتاؤ دیکھ کر دل میں کسی خوش فہمی کو جگہ نہیں دی تھی۔ فارغ ہو کر انیسا کے پاس بیٹھ جاتی۔ وہ سارا دن ملک محل میں آنے والی عورتوں کے دکھڑے اور مسائل سنتی، ان کا حل نکالتی۔ نینا کو یہ کام بہت دلچسپ لگتا۔ ہر عورت کے پاس الگ ہی موضوع ہوتا جو دوسری عورت کے مسئلے سے بالکل ہی جدا ہوتا۔ اس نے شہر میں ناز و نام میں زندگی گزاری تھی۔ مسائل، مشکلات، غربت، بیماری، دکھ، تکلیف اور آفت کیا ہوتی ہے، اسے ان باتوں کا ہرگز اندازہ نہ تھا۔ یہ سب اس کے لیے ایلس کی ونڈرلینڈ جیسا تھا۔ انیسا آج بے پناہ خوش تھی۔ صبح صبح ہی انہوں نے اسے اپنی بیٹی کی آمد کی نوید دی تھی۔ اسے یہاں آئے 1 ماہ سے اوپر ہو چلا تھا۔ اس دوران اس نے ان کی بیٹی کی ایک جھلک تک نہ دیکھی تھی، نہ ذکر سنا تھا۔ وہ چاہنے کے باوجود بھی ان سے پوچھ نہ پائی۔ پوری حویلی لشکاریں مار رہی تھی۔ انیسا نے گھوم پھر کر پورے گھر کا خود جائزہ لیا۔ حویلی کی اوپری منزل پہ انہوں نے بیٹی کے لیے بطور خاص کمرہ تیار کروایا تھا جس کی سجاوٹ اور فرنیچر دیکھنے کے لائق تھا۔ جا بجا کمرے میں تازہ پھول بہار دکھا رہے تھے اور خود انیسا آج بہت اہتمام سے تیار ہوئی تھی۔ دونوں کلائیوں میں موتیے کے گجرے سجائے، ارسلان کی پسند کا سوٹ زیب تن کیے، خود کو خوشبو میں بسائے انیسا کسی نو عمر دوشیزہ کے مانند پرجوش اور تر و تازہ لگ رہی تھی۔ نینا باغ میں تھی۔ دور دور تک ہریالی کی چادر بچھی تھی۔ وہ پھول توڑتے ہوئے انیسا ملک کی بیٹی کے بارے میں سوچ رہی تھی جس کے استقبال کی تیاریاں ایسے ہو رہی تھیں جیسے کسی ریاست کی شہزادی آ رہی ہو۔ کچھ دیر کے لیے اسے انیسا ملک کی بیٹی سے حسد سا محسوس ہوا۔ اسے پاپا یاد آ گئے تھے۔ ان کے یاد آتے ہی دل پہ جیسے بھاری بوجھ آن گرا۔ ویسے نینا یعنی رنم نے بہت جلد حویلی کے رنگ ڈھنگ اپنا لیے تھے۔ یہاں کا ماحول شہر سے یکسر مختلف تھا، لیکن اس فرق میں اسے ایڈونچر اور کشش محسوس ہوتی، لگی بندھی زندگی سے یکسر مختلف۔ وہ یہاں ایک عام سی لڑکی تھی، بے سہارا، بے آسرا۔ انیسا ملک نے اپنے تئیں اسے ہر ممکن سہولت دینے کی پوری کوشش کی تھی۔ وہ نوکرانیوں کو ہدایت دیتی، ان کی نگرانی کرتی تو اس میں بھی اسے لطف آتا، کیونکہ اس کے اندر کی رنم سیال زندہ تھی جو احمد سیال کی لاڈلی نازوں پلی بیٹی تھی۔ اسے رات کی تنہائیوں میں ان کی یاد آتی تو دل میں ہوک سی اٹھتی۔ انہوں نے اس کی ذرا سی بات تک نہ مانی تھی۔ مان لیتے تو آج یہاں نہ پڑی ہوتی، شادی کر کے اپنے شوہر کے ساتھ ہوتی۔ سب کچھ ہونے کے باوجود وہ لاوارسوں کی طرح یہاں پڑی تھی اور وہ خود منو مٹی تلے جا سوئے تھے۔ پھول توڑتے ہوئے کوئی کانٹا اس کے ہاتھ میں چبھا تھا جس نے تکلیف کے احساس سے دوچار کرنے کے ساتھ ساتھ پاپا کی یادوں کے حصار سے بھی نکالا۔ لیکن یہ کیسے ممکن تھا؟
आंसू उसकी आंखों में न आते। संगे मरमर की सफेद इमारत उनकी मंजिल साबित हुई। ये इमारत दूर ही से मकीनों की इमारत और खुशहाली का ऐलान कर रही थी। उसमें कदम रखते ही ज़ियान को बहुत सी बातों का अंदाजा हो गया। लैंड क्रूजर जिसमें बैठकर वो यहाँ पहुंची थी, रिहायशी हिस्से से बाहर खड़ी थी। ज़ियान का मुख्तसर सा सामान उसमें से निकालकर अंदर पहुंचाया जा चुका था। अनीसा उसके इस्तकबाल के लिए मुनक्किश दरवाजे के पास ही खड़ी थी। सफेद संगे मरमर की उस इमारत की तरह उनकी शख्सियत भी बेइंतहा शानदार थी। उनके साथ बावकार सी एक और खातून भी थी। ये अफशा बेगम थी। अनीसा को देखते ही ज़ियान के दिल ने खास गवाही दी, क्योंकि उनके चेहरे पे मोहब्बत ही मोहब्बत थी। ममता का ठाठे मारता समंदर था। उन्होंने दोनों बाजू खोलते हुए बढ़कर ज़ियान को सीने से लगा लिया। वो उसके चेहरे, हाथों, बालों और माथे पे दीवाना वार पोसे दे रही थी। मेरी बच्ची, मेरी ज़ियान, मुझे उम्मीद नहीं थी कि जीते जी मैं तुम्हें देख पाऊंगी। वो उसे सीने से चिमटाए बोलते हुए रोती जा रही थी। अफशा बेगम और साथ खड़ी नौकरानियों की आंखें इस जज्बाती मंजर पे खुद ब खुद भीग गईं। अनीसा ने तवील अरसे बाद अपने जिगर के टुकड़े को देखा था। बरसों तड़पी थी और आज वो हकीकत बनकर उनके सामने खड़ी थी। उनकी ममता उमड़ी पड़ रही थी, लेकिन ज़ियान बिल्कुल नॉर्मल अंदाज में मिली। अनीसा की जज्बाती दिल गिरफ्तार कैफियत ने उसके अंदर वो खास जज्बा पैदा नहीं किया जो बरसों बाद माँ से मिलने वाली बेटी के दिल में होना चाहिए था। अनीसा के बाद अफशा बेगम ने भी उसे सीने से लगाया और उसके माथे पे बोसा सबत किया। ज़ियान ने अच्छे तरीके से उनसे खैर खैरियत दरियाफ्त की। अफशा बेगम के चेहरे पे ज़ियान को देखते ही मुतासर होने वाली खास कैफियत पैदा हुई थी, जिसे मरूबियत का नाम दिया जा सकता था। सब नौकरानियों ने फर्दन फर्दन उसे सलाम किया। अनीसा साथ साथ तारुफ भी करवाती जा रही थी। नैना सबसे अलग आखिर में खड़ी थी। उसने भी ज़ियान को खुशामदीद कहा। ज़ियान ने सफेद शिफोन की लॉन्ग शर्ट और चूड़ीदार पजामा जेब तन कर रखा था, साथ हमरंग झाक झाक दुपट्टा जिसके किनारे पे मरून और सिल्वर लेस के साथ नन्हे मुन्ने घुंघरू लगे हुए थे। पाँव में सिल्वर रंगों वाली हाई हील जूती, रेशमी लंबे बाल जो दोनों शानों के गिर्द बिखरे थे। सतवा नाक, मगरूर जासिब नजर नाक नक्शा। वो पहली नजर में ही औरों के साथ साथ नैना को भी मुतवज्जा कर गई थी। कुदरत ने उसे जी भरकर दिलकशी और जाज़बियत से नवाजा था। नैना ने एक गहरी नजर उसे देखने के बाद खुद को देखा। कितने आम से कपड़े और आम से हुलिये में थी वो। यूनिवर्सिटी में उसे फैशन आइकॉन कहा जाता था। उसके स्टाइल को कॉपी किया जाता, और अब ये लड़की जो करोफर से मलिक महल में ताजा ताजा वारिद हुई थी, उसे ख्वामखा ही परेशानी से दो चार कर गई थी। इतने दिन के बाद नैना और फ्रनम को अपनी पुरानी जिंदगी याद आई थी। कभी वो भी अपने पापा के साथ अपने घर में इसी करोफर और आन बान के साथ रहती थी, बिल्कुल किसी शहजादी की मानंद। जो प्रोटोकॉल अनीसा मलिक की बेटी को यहाँ मिल रहा था, अपने घर में उसे भी मिलता था। मगर अब सब बदल गया था। वो शहर से गांव पहुंच चुकी थी, मालकिन से नौकरानी बन गई थी। अनीसा मोहब्बत से ज़ियान को देख रही थी। ये प्यासी ममता की आंखें थीं। उन्होंने ज़ियान को कुछ देर बाद नौकरानी के साथ ऊपर भेज दिया ताकि वो फ्रेश हो जाए और अपना कमरा भी देख ले। अफशा बेगम और अनीसा अब दोनों शानदार सिटिंग रूम में बैठी बातें कर रही थीं। मौजूए गुफ्तगू ज़ियान ही थी। माशाअल्लाह, ज़ियान बहुत खूबसूरत है, अपने नाम की तरह, चांद का टुकड़ा है। अफशा बेगम ने चौथी बार ये जुमला कहा तो अनीसा मुस्कुरा दी। ये खुशी की मुस्कुराहट थी, क्योंकि उनकी ज़ियान को हवेली में कबूल कर लिया गया था। जहांगीर भाई की तबीयत अब कैसी है? उन्होंने गुफ्तगू के दौरान पूछा। पहले से तो बेहतर है, लेकिन ऑपरेशन करवाने के बाद भी मलिक साहब को आराम नहीं है। डॉक्टर ने बहुत एहतियात बताई है, पर सुनते ही नहीं किसी की। अफशा बेगम का लहजा शिकायती था। कल जब मैं उनकी तबीयत का पूछने गई तो कह रहे थे कि लेटे लेटे तंग आ गया हूँ, कुछ पढ़ भी नहीं सकता। अभी ताजा ताजा मोतिये का ऑपरेशन हुआ है, इतनी जल्दी कहाँ कुछ पढ़ सकेंगे। भाभी, जहांगीर भाई भी क्या करें, मजलिसी यारबाश इंसान हैं, एक कमरे में रह रहकर घबरा गए हैं। हाँ, तुम ठीक कहती हो, ये बुढ़ापा और बीमारी इंसान को कहीं का नहीं छोड़ती। मैंने ज़ियान का बताया था, पर वो ठीक नहीं है, इसलिए नहीं आए मलिक साहब। भाभी, शर्मिंदा तो ना करें मुझे, ज़ियान खुद जाकर मिलाएगी उनसे, बुजुर्ग हैं वो हमारे। अरे ये नैना कहाँ है? काफी देर से नजर नहीं आ रही है। अफशा बेगम ने बात का रुख बदला।
صبح سے نوکرانیوں کے ساتھ لگی ہوئی ہے. میں نے اوپر والا سب حصہ صاف کروایا ہے اور نئے پردے بھی لگوائے ہیں. نینا بہت محنتی ہے. کہتی ہے بیٹھ بیٹھ کے تھک جاتی ہوں. مصروف رہنا اچھا لگتا ہے. ادھر ادھر کچھ نہ کچھ کرتی ہی رہتی ہے. انیسا نے افشاں بیگم کو تفصیلی جواب دیا تو انہوں نے تعصب سے سر ہلایا. بیچاری. ہاں بھابھی، یہ ایبک انڈسٹریل ہوم کی تعمیر کب شروع کروائے گا؟ انیسا نے اچانک پوچھا. کہہ رہا تھا جلدی کام شروع کرواؤں گا. مٹیریل تو منگوا لیا ہے، اسی سلسلے میں شہر گیا ہوا ہے. افشاں بیگم نے سادہ انداز میں بتایا. بھابھی میں سوچ رہی ہوں جب ایبک اپنا انڈسٹریل ہوم بنا لے تو میں نینا کے بارے میں اس سے بات کروں. کون سی بات؟ یہی کہ نینا کو بھی انڈسٹریل ہوم میں کوئی کام بتائے. پڑھی لکھی لڑکی ہے، اسی حساب سے کام کرتی ہے، اچھی لگے گی نا؟ ہاں بیچاری اچھے گھر کی لگتی ہے، پر قسمت رول دیتی ہے انسان کو. افشاں بیگم نے گہرے فلسفیانہ لہجے میں کہا. ہاں بھابھی ٹھیک کہتی ہیں آپ. مجھے تو بہت ترس آتا ہے نینا پہ. انیسا نے بھی ہمدردی کے جذبات کا اظہار کیا. وسیع اور اس ڈائننگ ہال میں کھانے کی میز پہ صرف 3 نفوس تھے: انیسا، ملک ارسلان اور خود زیان. ٹیبل انواع اقسام کی ڈشز سے بھری ہوئی تھی. ملک ارسلان اور انیسا ایک ایک چیز خود اٹھا کر اس کی پلیٹ میں ڈال رہے تھے. چکھنے کے دوران ہی اس کا پیٹ بھر گیا تھا. یہ بات اس نے دل میں تسلیم کی تھی کہ کھانا بے حد لذیذ ہے. انیسا نے زیان کی آمد سے کئی گھنٹے پہلے ہی کھانا پکانے والی 3 نوکرانیوں کو باورچی خانے میں مصروف کر دیا تھا. ملک ارسلان کا رویہ بے حد دوستانہ اور اپنائیت بھرا تھا. کھانے کے بعد وہ اس کی اجنبیت دور کرنے کے لیے ادھر ادھر کی باتیں کرنے لگے. انیسا محبت بھری نگاہوں سے زیان کو دیکھے جا رہی تھی. زیان بہت کم بول رہی تھی یا مختصر ترین جواب دے رہی تھی. ان کے لہجے اور انداز میں زیان کے لیے شفقت تھی. اسے بہت سوچنے کے بعد بھی ایسا کوئی لمحہ یاد نہیں آیا جب امیر علی نے پاس بیٹھ کر اسے اتنی محبت اور توجہ سے کوئی بات کی ہو یا پوچھا ہو یہ اجنبی مرد کیوں اس پہ حد درجے مہربان ہے، کیوں اتنی شفقت کا برتاؤ کر رہا ہے، جبکہ اپنے سگے باپ تک نے اسے کبھی اتنی اہمیت نہیں دی جتنی یہاں مل رہی تھی. اس کے دماغ میں کشمکش ہو رہی تھی. ملک محل میں اس کی آمد کی پہلی رات تھی. انیسا خود زیان کو کمرے میں چھوڑنے آئی تھی. اس کا بیڈ روم اوپری منزل پہ تھا. چلو تم آرام کرو، تھک گئی ہوگی لمبے سفر سے. انیسا کو اس کے پاس بیٹھے 15 منٹ سے اوپر ہو گئے تھے. ان کی باتوں کے جواب میں زیان ہوں ہاں کر رہی تھی یا پھر سر ہلانے پہ اکتفا کر رہی تھی. انیسا اسے نیند یا تھکن کا اثر سمجھی تھی. میں چلتی ہوں بیٹا، تم ریسٹ کرو. انیسا نے جانے سے پہلے اسے سینے سے لگا کر ایک بار پھر اس کا ماتھا چوما. وہ رسمی سے انداز میں مسکرائی. انیسا چھوٹے چھوٹے قدم اٹھاتی نیچے جا رہی تھی. زیان کی نظریں جیسے ان کے آگے بڑھتے قدموں کا حساب کر رہی تھی. وہ نگاہوں سے اوچھل ہوئی تو اس نے دروازہ بند کیا. اس نے دروازہ لاک کرنے کے بعد آگے پردے بھی کھینچ دیے. پھر کھڑکیوں کے ساتھ بھی اس نے یہی سلوک کیا تو بعد میں اسے اپنی اس احتیاط پہ خود ہی ہنسی آ گئی. یہ زرینا آنٹی کا گھر نہیں تھا، بلکہ وہاں سے وہ آج یہاں آ گئی تھی اور وہاں جیسا افریت بھی نہیں تھا جو وہ اس طرح سب دروازے اور کھڑکیاں بند کر رہی تھی، جبکہ یہاں تو ملک ارسلان تھے، شاندار پرسنالٹی کے مالک. اس کی ماں تھی انیسا، بالکل ملک ارسلان کی طرح باوقار. یہ بے پناہ سہولیات والا شاندار کمرہ اس کا تھا، پر اس کے دل میں بے پناہ نفرت بھی تو تھی. دل میں اگنے والے نفرت اور بیگانگی کے تناور درخت کو تازہ پانی مل گیا تھا. وہ کچھ مثبت سوچنے پہ آمادہ نہیں تھی. کچھ دیر بعد اس نے کھڑکیوں پہ پڑے پردے سرکائے. داخلی دروازے کے ساتھ کی پوری دیوار شیشے کی تھی جس پہ پردے تھے. اس نے وہ سب پردے بھی ہٹا دیے. شیشے کی دیوار کے آگے طویل برآمدہ تھا جس کے کونے کے ساتھ پودوں کے پینٹ کیے ہوئے گملے تھے. برآمدے کو سہارا دینے والے ستونوں کے گرد سرسبز بیلیں لپٹی اوپر تک جا رہی تھیں. زیان کو شیشے کی دیوار سے پرے نظارہ بڑا دلچسپ لگا. وہ بیڈ روم کا دروازہ کھول کر باہر برآمدے میں آ گئی. سامنے کنارے پہ 4 فٹ اونچی دیوار تھی. سامنے آگے کچھ فاصلے پہ بالکل اسی بناوٹ کی ایک اور عمارت تھی. شام کو انیسا نے اسے بتایا تھا کہ سامنے والا رہائشی حصہ افشاں بھابھی کا ہے. دونوں عمارتیں ایک جیسی تھیں. دوسری عمارت کی اوپری منزل پہ زیان کے کمرے کے عین سامنے بالکل اسی جیسا کمرہ تھا. وہ دیوار پہ کوہنیاں ٹکا کر کھڑی ہو گئی.
اور سامنے موجود کمرے کو دیکھنے لگی جس کی کھڑکی اور دروازہ دونوں کھلے ہوئے تھے۔ کمرے کے برآمدے کی سب لائٹیں بھی آن تھیں۔ وسیع ٹیرس پھولوں کے بڑے بڑے گملوں سے سجا ہوا تھا۔ کھلے دروازے سے اندر کوئی سی نفس دکھائی نہیں دے رہا تھا۔ پردے سمٹے ہونے کی وجہ سے وہ اندر موجود ایک ایک چیز کو دیکھ سکتی تھی۔ مشرقی دیوار کے ساتھ جہازی سائز بیڈ پڑا تھا۔ سیلنگ فین کے چلنے کی وجہ سے سمٹے پردے دھیرے دھیرے ہل رہے تھے۔ وہ بڑی دلچسپی سے جائزہ لے رہی تھی جب اچانک ایک نوجوان تولیے سے سر رگڑتا جانے کہاں سے برآمد ہوا اور ڈریسنگ ٹیبل کے سامنے کھڑا ہو گیا۔ زیان کی طرف اس کی پشت تھی۔ چوڑے کندھے اور بازوؤں کے مسلز واضح تھے۔ وہ بالوں میں برش کر رہا تھا۔ اس سے پہلے کہ وہ پلٹتا، زیان برآمدے سے ہٹ کر کمرے میں آ گئی۔ افشاں آنٹی کے گھر سے ہی کوئی ہوگا، اس نے اندازہ لگایا۔ اسے یہاں آئے ابھی 24 گھنٹے بھی نہیں ہوئے تھے، اس لیے یہاں کے مکینوں کے بارے میں لا علم ہی تھی۔ شکر ہے کہ وہ اس اجنبی نوجوان کے رخ موڑنے سے قبل ہی کمرے میں آ گئی تھی۔ وہ برآمدے کی دیوار کے ساتھ کھڑی بے دھیانی میں جائزہ لینے میں مگن تھی۔ وہ جو کوئی بھی تھا اسے اس انداز میں دیکھتا تو جانے کیا سوچتا۔ دونوں کمرے اوپری منزل پہ بالکل آمنے سامنے اور طرز تعمیر، نقشے، بناوٹ، رنگ میں ایک جیسے تھے۔ ملک محل کے 2 حصے تھے، ایک میں ملک جہانگیر اور دوسرے میں ملک ارسلان رہائش پذیر تھے۔ دونوں حصوں کو الگ اور جدا کرنے کے لیے ڈمڈم کی باڑ اور اس کے بعد سرسبز میدان تھا۔ زیان صوفے پر بیٹھ گئی۔ وہ کچھ سوچ رہی تھی، اپنی بے معنی لا یعنی سوچوں کے بھنور میں ڈوبتے ابھرتے جانے کتنی دیر گزر چکی تھی۔ اس کی پلکیں نیند سے بوجھل ہونے لگی تھی۔ وہ اٹھ کر بیڈ کی طرف آئی تو نہ چاہتے ہوئے نگاہ شیشے کی دیوار سے جڑے کمرے کی طرف اٹھ گئی۔ دوسری طرف بھی شیشے کی دیوار پہ سے پردے سرکا دیے گئے تھے۔ اندر 0 پاور کی سبز لائٹ چل رہی تھی اور وہ جو کوئی بھی تھا بیڈ پہ لیٹا ایک تکیا سیدھے بازو تلے دبائے سو رہا تھا۔ زیان کے کمرے کی لائٹس آف تھی، پھر بھی احتیاطاً اس نے شیشے کی دیوار پہ پردے برابر کر دیے۔ البتہ کھڑکی ہنوز کھلی تھی اور پردے بھی ہٹے ہوئے تھے۔ وہ صوفے سے اٹھ کر مسحری پہ آئی اور نیم دراز ہو گئی۔ زیان، انیزہ اور ملک ارسلان تینوں ناشتہ کر رہے تھے۔ بیچ بیچ میں باتیں بھی جاری تھی۔ ملک صاحب، مجھے مارکیٹ جانا ہے، زیان کو شاپنگ کروانی ہے، انیزہ نے ملک ارسلان کو مطلع کیا۔ زیان نے ایک نگاہ اٹھا کر دونوں کے چہرے پہ ڈالی اور پھر سے ناشتہ کرنے میں مصروف ہو گئی۔ ہاں تو تم ڈرائیور اور گارڈ کے ساتھ چلی جاؤ، انہوں نے بخوشی انیزہ کو اجازت دی۔ آپ ساتھ نہیں جائیں گے؟ انیزہ کو جیسے تھوڑی مایوسی ہوئی۔ مجھے آج کورٹ جانا ہے، چودھری ریاض والے کیس کے سلسلے میں۔ رات ایبک بھی واپس آ گیا ہے۔ میرا جانا ضروری نہ ہوتا تو تمہارے ساتھ ضرور جاتا۔ ایبک بھی اسی وجہ سے آیا ہے۔ اچھا، ایبک آ گیا ہے؟ انیزہ نے خوشی کا اظہار کیا۔ ہاں، رات کو آیا ہے، فجر کی نماز پڑھنے کے بعد میں اس سے ملا ہوں، ملک ارسلان نے تفصیل بتائی۔ اچھا، میں زیان کے ساتھ چلی جاؤں گی، انیزہ انہیں بتانے لگی۔ تم ناشتہ کرنے کے بعد جانے کی تیاری کرو، اچھا خاصا ٹائم لگ جائے گا، ملک ارسلان نے مشورہ دیا تو انہوں نے اسبات میں سر ہلایا۔ زیان بیٹا، ناشتہ کر چکی تو چینج کرو، ہمیں جلدی جانا ہوگا۔ انیزہ نے روئے سخن اس کی طرف موڑا تو اس نے دھیرے سے اسبات میں سر ہلایا۔ خریداری کرتے ہوئے زیان نے کسی خاص دلچسپی کا اظہار نہیں کیا، بس انیزہ جو لیتی گئی وہ بغیر کسی تاثر کے دیکھتی رہی، نہ پسندیدگی کا اظہار کیا نہ ناپسندیدگی کا۔ ایسے لگ رہا تھا وہ روبوٹ ہے، سوئچ آن آف کرنے کی محتاج۔ انیزہ نے اس کے لیے بے شمار کپڑے، جوتے، جولری، کاسمیٹکس پروڈکٹس خریدی۔ سب اشیاء برانڈڈ اور بیش قیمت تھی، پر زیان کے چہرے پر ایک بار بھی کسی تاثر نے جگہ نہیں بنائی۔ اس کی یہ خاموشی، سرد مہری اور بیگانگی انیزہ کے لیے تکلیف دہ تھی۔ گزرتے 18 برسوں نے زیان کو ان سے صدیوں کے فاصلے پہ لا کھڑا کیا تھا۔ وہ اجنبی کی مانند برتاؤ کر رہی تھی۔ وہ خود سے مخاطب کرتی تو زیان بولتی، ورنہ اس کے لبوں پہ چپ کا قفل تھا۔ واپسی پہ بہت دیر ہو جائے گی، ورنہ آج میں تمہیں جہانگیر بھائی سے ملواتی۔ تم ان سے مل کر بہت خوشی محسوس کرو گی، کیونکہ جہانگیر بھائی بہت محبت کرنے والے انسان ہیں۔ شاپنگ ختم کرنے کے بعد وہ اب واپس جا رہی تھی جب انیزہ نے گفتگو کا آغاز کیا۔ جواب میں زیان نے سر ہلایا۔ پتا ہے، افشاں بھابی تمہاری اتنی تعریف کر رہی تھی، کہتی ہیں زیان چاند کا ٹکڑا ہے، بہت خوبصورت ہے۔ انیزہ کا چہرہ یہ بتاتے ہوئے خوشی سے چمک رہا تھا۔
जियान के चेहरे पे मुस्कुराहट उभरी। अफशा भाभी के 2 बेटे हैं। छोटा मास पढ़ने के लिए बाहर गया हुआ है, जबकि एबिक यही है। ज्यादातर शहर में रहता है, बहुत मसरूफ होता है। कहता है गांव में इंडस्ट्रियल होम बनवाऊंगा, बल्कि उसने काम भी शुरू करवा दिया है। उसका इरादा गांव में बहुत अच्छा स्कूल बनाने का भी है। उसके दिल में औरों के लिए काम करने का जज्बा है। शहर के साथ साथ वो गांव में भी बहुत मसरूफ रहता है। हम आज शॉपिंग के लिए आ गए, वरना तुम्हारी उससे मुलाकात हो जाती। एबिक बहुत एहतराम करता है मेरा। अनीसा एबिक नामी शख्स के बारे में बहुत तफसील से बता रही थी। उसे कोई दिलचस्पी नहीं थी, बस गायब दिमागी से सर हिलाए जा रही थी। एबिक मलिक अरसलान के साथ कोर्ट से वापस आ चुका था। दोनों एक साथ एक ही गाड़ी में गए थे। वापसी पे मलिक अरसलान ने उसे खाने के लिए रोक लिया। खाना तैयार था, सिर्फ टेबल पे लगाना था। नैना ने मलिक अरसलान की वापसी का सुनते ही खाना अपनी निगरानी में लगवाया। वो खाने की डिशेस और डाइनिंग हॉल का जायजा ले रही थी जब मलिक अरसलान एबिक के साथ डाइनिंग हॉल में पहुंचे। अब ये इत्तेफाक की बात थी कि नैना का आज पहली बार मलिक एबिक के साथ सामना हुआ था। हालांकि उसे मलिक महल में आए काफी दिन हो चले थे। एक अजनबी सूरत मलिक अरसलान के घर एबिक ने पहली बार देखी थी, लिहाजा उसने सवालिया निगाहों से उनकी तरफ देखा। ये नैना है, और हम इसे वो नैना की मौजूदगी के ख्याल से बहुत आहिस्ता आवाज में बात कर रहे थे। एबिक ने खुशी निगाहों से नैना का जायजा लिया तो उसने एबिक को सलाम किया। पढ़ा लिखा मुहज्जब लहजा था। कपड़े भी उसने तरीके सलीके के पहन रखे थे, इसलिए उसने नैना को गौर से देखा था। वो उसके देखने से अपने आप में बेचैनी महसूस कर रही थी। लेकिन उसके बाद एबिक ने दोबारा नैना की तरफ नहीं देखा, बल्कि अरसलान के साथ बातों में मगन हो गया। नैना वहां से जा चुकी थी। मलिक अरसलान अब खुलकर नैना के बारे में बता रहे थे। बस उस बेचारी का दुनिया में कोई नहीं है। अनीसा बहुत नाजुक और खुदा तर्स दिल की मालिक है। झट उसे अपने साथ ले आई। हमें उसकी मौजूदगी से कोई तकलीफ या परेशानी नहीं है। सारा दिन हवेली में लगी रहती है। अनीसा उसके बारे में तुमसे बात करना चाहती है। मुझे कह रही थी कि एबिक से कहूंगी इंडस्ट्रियल होम और स्कूल बनवाने के बाद उसे भी वहीं रख ले। पढ़ी लिखी लड़की है, बहुत काम आएगी, मेहनती भी है। मलिक अरसलान ने नैना के होटल में टकराव और उसके साथ पेश आने वाला वाकया गोल कर दिया था, पर एबिक को रह रहकर एक अजीब सा एहसास हो रहा था। नैना की पूरी शख्सियत से किसी भी किस्म की बेचारगी और दरमानगी का इजहार नहीं हो रहा था, जिसका तस्करा अभी अभी अरसलान चचा ने किया था। उसने चचा के सामने अपने ख्यालात का इजहार करना मुनासिब नहीं समझा। उसने उनकी बात पूरे गौर से सुनी और किसी भी किस्म के तबसरे से गुरेज किया। तुम्हारी चची तो शॉपिंग करके अभी तक नहीं लौटी हैं। अरसलान कलाई में पहनी घड़ी पे टाइम देख रहे थे। चचा, मैं रात को आऊंगा। हाँ, तब मेरी बेटी से भी मिल लेना। मलिक अरसलान के लहजे का ये रंग बहुत अनोखा सा था। वो यकटुक उन्हें देखने लगा। अनीसा बहुत खुश है। जब से मैं उसे ब्याह कर यहाँ लाया हूँ, तब से अब उसे पहली बार इतना खुश और मसरूर देखा है। वो जियान को देख देख कर जी रही है। अनीसा का नाम लेते ही मलिक अरसलान के लहजे में मोहब्बत उतर आई थी। अभी अभी एबिक ने भी ये मुजाहरा देखा था। मलिक अरसलान चचा और अनीसा चची की मोहब्बत की कहानी से वो बहुत अच्छी तरह वाकिफ था। दिल से वो उनकी इज्जत करता था, क्योंकि एबिक उनकी आला ज़र्फी और वुसअत क़ल्बी का शाहिद था। अनीसा चची की बेटी का इल्म उसे कुछ बरस पहले हुआ था, जब अनीसा चची पे डिप्रेशन का शदीद हमला हुआ था। उन्होंने कमरे में रखी गई हर चीज तोड़ दी थी और खुद को भी जख्मी कर लिया था। तब अस्पताल में एबिक ने अरसलान चचा को तवील कॉरिडोर में टहलते और अपने आंसू छुपाते देखा था। उसने जुर्रत करके चचा से पूछा था। तब उन्होंने उसे सब बता दिया कि अनीसा चची की इस शदीद बिगड़ती हालत का सबब क्या है। एबिक के बस में होता तो उनकी बेटी कहीं से लाकर उनके सामने खड़ी कर देता, क्योंकि अरसलान चचा और अनीसा चची उसे मावराई या सातीरी दास्तानों के किरदार लगते थे, जो जिंदा होकर मलिक महल में आ गए थे। चचा जान, ये तो अच्छी बात है। अल्लाह करे चची अब ऐसे ही खुश रहें। एबिक ने दिल की गहराई से दुआया जुमला बोला था, जिस पे अरसलान का आमीन कहना बेसाख्ता था। तुम्हारी चची कल से इतनी खुश हैं कि मुझे भी नजरअंदाज कर दिया है। मलिक अरसलान ने हंसते हुए लतीफ सा शिकवा किया। चची ऐसी नहीं है कि आपको नजरअंदाज करें, उसने पूरे वसूख से कहा। हाँ, तुम ठीक कह रहे हो, मैं तो बस ऐसे ही।
آج ذرا اسے تنگ کرنے کا موڈ بنا رہا تھا۔ ارسلان چچا کی آنکھوں میں شرارت تھی۔ اس بار ایبک کا قہقہا بے ساختہ تھا۔ زیان اور انیسہ کافی لیٹ واپس آئیں۔ مغرب تو ہو ہی چکی تھی۔ اس تاخیر کا سبب شہر سے گاؤں کا طویل فاصلہ تھا۔ پھر جیولر کے پاس انہیں کافی ٹائم لگ گیا تھا۔ انیسہ نے زیان کے لیے گولڈ کی اور دیگر جیولری خریدی تھی۔ ڈائمنڈ کے ایئر رنگز اور خوبصورت سی رنگ تو انہوں نے جیولر کی شاپ پہ ہی زیان کو زبردستی پہنائی تھی۔ زیان اس آنے جانے میں آج بہت تھک گئی تھی۔ اس کی تھکن دیکھتے ہوئے انیسہ نے نوکرانی کو کوئی اشارہ کیا تو کچھ دیر بعد وہ ایک ٹب میں نیم گرم پانی لیے چلی آئی۔ پانی میں گلاب کے پھولوں کی پتیاں تیر رہی تھیں۔ انیسہ کے حکم پہ اس نے پانی والا ٹب صوفے پہ بیٹھی زیان کے پاؤں کے پاس رکھ کر اس کے سوچنے سمجھنے سے پیشتر ہی اس کے پاؤں نرمی سے اٹھا کر ٹب میں ڈال دیے۔ وہ احتجاج کرنا چاہتی تھی پر نہ جانے کیوں انیسہ کا چہرہ دیکھ کر خاموش ہو گئی۔ نوکرانی نمک ملے پانی سے اس کے پاؤں دھو رہی تھی۔ پانی میں گلاب کی پتیوں اور نمک کے ساتھ اور جانے کیا کچھ ڈالا گیا تھا، کیونکہ پانی میں سے بڑی اچھی خوشبو آ رہی تھی۔ نوکرانی نے اس کے پاؤں دھو کر صاف کر دیے تھے۔ اب وہ تولیے سے اس کے پاؤں خشک کر رہی تھی۔ زیان کو بے پناہ سکون کا احساس ہو رہا تھا۔ وہ آنکھیں موندے صوفے پہ نیم دراز تھی جب نینا بہت سے شاپرز لیے وہاں آئی۔ اس کے پیچھے پیچھے ملک ارسلان بھی تھے۔ زیان آنکھیں کھولے سیدھی ہو کر بیٹھ گئی۔ آ گئے آپ لوگ واپس؟ اور میری بیٹی کیسی ہے؟ لگتا ہے تھک گئی ہو۔ وہ بیک وقت انیسہ اور زیان سے مخاطب ہوئے۔ ان کے منہ سے میری بیٹی کا لفظ زیان کو بہت عجیب سا لگا، کیونکہ ابو نے بھی اسے میری بیٹی کہہ کر بلانا چھوڑ دیا تھا۔ وہ تو اس کی پرواہ ہی نہیں کرتے تھے۔ جی بس تھوڑی سی تھکن ہے، نظریں جھکا کر اس نے محتاط انداز میں جواب دیا۔ ذرا دکھائیے تو کیا کیا شاپنگ کی ہے آپ نے؟ اس بار بھی ان کا مخاطب 100% زیان ہی تھی۔ ناچار وہ نینا کے لائے گئے شاپر اٹھا کر ان کے پاس بیٹھ کر خریدی گئی چیزیں دکھانے لگی۔ انہوں نے ایک ایک چیز شوق اور دلچسپی سے دیکھی اور تعریف کی۔ انیسہ ان دونوں کو دیکھ دیکھ کر نہال ہو رہی تھیں۔ ملک ارسلان زیان کو حد درجے توجہ دے رہے تھے۔ نینا اس رخ پہ کھڑی تھی کہ زیان کا پورا چہرہ اور ہاتھ پاؤں اس کے سامنے تھے۔ وہ بڑی توجہ سے ارسلان کو مختلف چیزیں دکھانے میں مصروف تھی۔ برانڈڈ کپڑوں، جوتوں، پرفیومز، جیولری اور دیگر اشیاء کا ایک چھوٹا سا ڈھیر نینا کی نگاہوں کے سامنے تھا۔ زیان کے گلابی آمیزش لیے سفید بے داغ پاؤں اس کے دل کو عجیب بے عنوان سی پریشانی اور جھنجھلاہٹ میں مبتلا کر رہے تھے۔ یہ سوٹ کل پہننا۔ ملک ارسلان نے پنک اور وائٹ کمبینیشن والا فراک نکال کر الگ سے رکھا۔ نینا کے دل کو جیسے کسی نے مٹھی میں مسلا۔ احمد سیال بھی تو اسے ایسی ہی فرمائش کرتے تھے۔ دونوں مل کر شاپنگ کرتے۔ وہ رنم کو ہر چیز کے بارے میں اپنی رائے دیتے اور اپنی پسند سے اس کے لیے خریداری کرتے، اور جب ان دونوں کو مل کر کسی جگہ جانا ہوتا تو وہ خود اس کے لیے پہنے جانے والے کپڑے سلیکٹ کرتے۔ پورے دن میں پہلی مرتبہ زیان کے ہونٹوں پہ بے ریا مسکراہٹ نمودار ہوئی۔ اس نے اسبات میں سر ہلایا جیسے کہہ رہی ہو، ہاں میں کل یہی کپڑے پہنوں گی۔ رنم سے یہ منظر مزید برداشت نہیں ہو رہا تھا، اس لیے وہاں سے ہٹ گئی۔ اسے ایسا لگ رہا تھا جیسے زیان کو دیکھ دیکھ کر وہ احساس کمتری کا شکار ہو رہی ہے۔ کھانا کھا کر زیان اوپری منزل پہ اپنے بیڈ روم میں آ گئی۔ لائٹ جلا کر اس نے سب سے پہلے پردے سرکائے تو نگاہ دوسرے کمرے کی طرف اٹھ گئی۔ برآمدے کی سب لائٹس آن تھیں پر سامنے کوئی بھی نظر نہیں آ رہا تھا۔ سونے سے پہلے اس نے ٹھنڈے پانی سے شاور لیا تو طبیعت کی سب تھکن اور بوجھل پن دم توڑ گیا۔ تکیا سر تلے رکھے وہ سونے کے لیے دراز ہوئی تو بہت جلد نیند کی وادیوں میں اتر گئی۔ ایبک سونے کے لیے اپنے بیڈ روم میں داخل ہوا۔ نیچے وہ ملک جہانگیر اور افشاں بیگم کے پاس بیٹھا ہوا تھا۔ ملک جہانگیر نے پھر سے اس کی شادی کا موضوع چھیڑ رکھا تھا۔ اس بار افشاں بیگم بھی ان کی ہم نوا تھیں۔ بابا جان انڈسٹریل ہوم کی تعمیر شروع ہے۔ اسکول کا سنگ بنیاد بھی رکھا جا چکا ہے۔ میں کچھ ماہ بہت مصروف رہوں گا۔ اس نے جیسے اپنی مجبوری بتائی۔ بیٹا شادی اور دیگر کام سب ساتھ ساتھ چلتے ہیں۔ جہانگیر نے اس کی بات کو چندہ اہمیت نہ دی۔ بھلا ہو افشاں بیگم کا جو انہوں نے زیان کی آمد کا قصہ چھیڑ دیا، تب کہیں جا کر ان کی توجہ ایبک کی شادی سے ہٹی۔ وہ خیر مناتا ان کے پاس سے اٹھایا۔ کمرے کی لائٹس آن تھیں۔
मुलाजिम मगरिब से पहले उसके बेडरूम और ऊपरी हिस्से की तमाम बत्तियां जला देते थे। उसने शर्ट उतारकर बेड पे रखी और वॉशरूम में आ गया। नहाने के बाद वो नाइट शर्ट और ट्राउजर में मलबूस बाहर आया। शीशे के सामने खड़े होकर गीले बालों में हस्बे मामूल ब्रश फेरा। मलिक जहांगीर की बातों को असरे नौ सोचते हुए उसने कमरे का दरवाजा खोला और बाहर आ गया, जहां दीवार के साथ फूलों के गमले तरतीब से रखे हुए थे और पास ही एक कुर्सी पड़ी थी। वो अक्सर यहाँ आकर बैठता था। वो जैसे ही कुर्सी पर दराज हुआ, निगाह अचानक अरसलान चचा के घर की तरफ उठी। उसकी निगाहों का मरकज ऊपरी मंजिल पे वाक़े ऐन उसके कमरे के सामने वाला कमरा था। अंदर 0 पावर के बल्ब के साथ बेड लैंप भी ऑन था। सब पर्दे सिमटे हुए थे, इसलिए मंजर वाज़ेह था। सामने बेड पे औंधे मुंह एक निस्वानी वजूद महवे ख्वाब था, क्योंकि खुले लंबे बाल उस सोए हुए वजूद के इर्द गिर्द बिखरे हुए थे। उसकी मालूमात के मुताबिक ऊपरी हिस्सा खाली था। खाली उन मायनों में कि सामान तो सब कमरों में था, पर कोई रहता नहीं था। अनीसा चची और सलान चचा नीचे रिहाइश पजीर थे। नौकरों के लिए अलग रिहायशी हिस्सा मखसूस था। अचानक उसे याद आया कि हवेली में अनीसा चची की बेटी भी तो आई है। 100% वो यही होगी। मलिक ऐबिक ने अंदाजा लगाया। उसे दूसरी बार देखना नामुनासिब महसूस हुआ, इसलिए बेडरूम में आकर लेट गया। ज़ियान सुबह खासी देर बाद बेदार हुई। हल्का फुल्का नाश्ता करने के बाद फारिग हुई तो नौकरानी इत्तला करने आई कि आपके कपड़े इस्त्री हो चुके हैं, आप तब्दील कर लें। यही वो सूट था जो मलिक अरसलान ने अलग निकाल कर रखा था। ज़ियान तब्दील करके आई तो वही नौकरानी हाथों में मोतिये के गजरे लिए खड़ी थी। ज़ियान की दोनों कलाइयों में उसने गजरे पहनाए। छोटी बीबी, आप बहुत सोनी हैं। उसने ज़ियान को बगौर देखते हुए तारीफ की तो वो चेप सी गई। नौकरानी ने उसे बड़ी दिलचस्पी से देखा। ज़ियान टीवी लाउंज में आई तो अनीसा भी वहीं बैठी थी। उन्होंने उसके लिए अपने पास जगह बनाई तो वो उधर ही बैठ गई। टीवी पे मशहूर जमाना एक टॉक शो ऑन एयर था। ज़ियान की नजरें बज़ाहिर टीवी स्क्रीन पे और जहन किसी और शय की तरफ मुर्तकिज था। अनीसा टीवी देखने के साथ साथ उसे इधर उधर की छोटी छोटी बातें कर रही थी, जिनका जवाब वो सर हिलाकर हूँ में दे रही थी। तभी मलिक ऐबिक टीवी लाउंज में दाखिल हुआ, खुशबुओं में बसा निकसिक सा तैयार। उसे देखकर जैसे जिंदगी और ताजगी का एहसास फिजा पे हावी हो रहा था। अस्सलाम वालेकुम। उसकी आवाज से गर्मजोशी और अपनायत झलक रही थी। ज़ियान ने सलाम का जवाब बहुत मध्यम आवाज में दिया। वो फौरन पहचान गई थी। रात अपने सामने वाले कमरे में उसने जिस नौजवान को देखा था वो यही था। कब आए हो बेटा तुम? और सब ठीक है ना? अनीसा ने खड़े होकर जिस मोहब्बत से उसका माथा चूमकर हाल अहवाल दरियाफ्त किया था, वो ज़ियान को ऐबिक की अहमियत बताने के लिए काफी था। चची जान, मैं कल शाम को आपकी तरफ आया था, सोचा मेहमानों से भी मुलाकात हो जाएगी, पर आप लोग नहीं मिले। मैंने सोचा अभी जाकर खैरियत मालूम कराऊं। उसका इशारा ज़ियान की तरफ था। बात करते करते मलिक ऐबिक ने एक नजर उसकी तरफ देखा। ज़ियान के चेहरे के तासुरात में किसी भी किस्म की गर्मजोशी और मुरव्वत नहीं थी। ऐबिक, ये मेरी बेटी ज़ियान है, और ज़ियान ये अफशा भाभी और जहांगीर भाई का बड़ा बेटा ऐबिक है। वही जहांगीर भाई जिनके घर जाने का मैंने तुम्हें बोला था। अनीसा ने तारुफ करवाया। ज़ियान अदम दिलचस्पी का इजहार करते हुए टीवी देख रही थी। ऐबिक ने मेजबानी के उसूल निभाते हुए खुद से बात का आगाज किया। ज़ियान, आपकी क्या मसरूफियात हैं? आजकल क्या कर रही हैं? उसने झट से जवाब दिया, मैं कुछ नहीं करती। अनीसा शर्मिंदा सी हो गई। ज़ियान का अंदाज लट मारने वाला था, जैसे बोलकर एहसान कर रही हो। ऐबिक, ज़ियान ने हाल ही में ग्रेजुएशन किया है। अनीसा ने उसके रवैये की तलखी को जायल करने के लिए खुद जवाब दिया। आपने किन सब्जेक्ट के साथ ग्रेजुएशन किया है ज़ियान? ऐबिक की तरफ से अगला सवाल आया। मैंने मास कम्युनिकेशन में ग्रेजुएशन किया है। आगे क्या इरादे हैं आपके? ऐबिक ने दिलचस्पी लेते हुए पूछा। कुछ खास नहीं, वो पहले की तरह सर्द लहजे में बोली तो अनीसा को बेइंतहा शर्मिंदगी हुई। मैं जरा फरीदा को देखा हूं, तुम्हें अच्छी सी चाय पिलवाती हूँ। ज़ियान के रवैये की शर्मिंदगी की वजह से पैदा होने वाली शर्मिंदगी के तासुर को साइल करने के लिए अनीसा दानिस्ता तौर पर वहां से हटना चाह रही थी। चची, मैं आज देर से उठा हूँ, अभी कुछ देर पहले नाश्ता किया है, फिलहाल गुंजाइश नहीं है। ऐबिक ने सलीके से इनकार किया।
अच्छा मैं जूस का बोल कर आती हूँ। ज़ियान ने नाश्ते में सिर्फ अंडा और टोस्ट खाया है, इसी बहाने ये भी पी लेगी। अनीसा ने उसकी अगली बात सुने बगैर कदम आगे बढ़ा दिए। ज़ियान ने अनीसा के जाते ही रिमोट कंट्रोल से चैनल तब्दील कर दिया। अब सिर्फ टीवी की आवाज थी। एबिक और ज़ियान दोनों खामोश थे। एबिक ने एक नजर खामोश बैठी ज़ियान की तरफ देखा। पिंक फ्रॉक और ट्राउजर में मलबूस दुपट्टा सर पे लिए एबिक के आने से पहले दुपट्टा उसके शाने पे सिमटा पड़ा था। एबिक को देखते ही उसने फैलाकर सर पे ओढ़ा था। टांग पे टांग रखे अपने खफा खफा से तासुरात समेत वो काफी मकरूर नजर आ रही थी। एबिक के मूंछों तले दबे और नाभी होंठों पे अजीब बेसाख्ता सी मुस्कुराहट दराई थी। ज़ियान मारधाड़ से भरपूर एक्शन थ्रिलर फिल्म देखने में पूरी तरह मगन थी, जैसे उसके सिवा यहाँ और कोई ज़ीनफ्स मौजूद ही ना हो। एबिक की मौजूदगी का उसने कोई नोटिस ही नहीं लिया था। नैना फरीदा के साथ टीवी लाउंज में दाखिल हुई। फरीदा और नैना के हाथ में 2 ट्रे थीं, जिनमें जूस समेत खाने पीने के मुख्तलिफ लवाजमात थे। उनके पीछे ही अनीसा थी। खाने पीने की सब अशिया टेबल पे सज गई थीं। नैना आप कैसी हैं? वो ग्लास में जूस डाल रही थी। ज़ियान ने हैरत भरी निगाहों से उसकी सिमत देखा। वो आम सी नौकरानी से कितने तरीके और स्वभाव से बात कर रहा था। नैना के साथ उसने फरीदा से भी हाल अहवाल पूछा। नैना ने बहुत अदब से जूस का ग्लास एबिक के सामने टेबल पे रखा। दूसरा ग्लास उसने ज़ियान के सामने रखा। वो किसी मगरूर शहजादी की तरह टांग पे टांग रखे बैठी थी, जैसे सारी दुनिया उसके कदमों तले हो। रनम को जाने क्यों फिर उस पे शदीद गुस्सा आया। हर बार ज़ियान से आमना सामना होने पे ऐसा महसूस होता जैसे उसने रनम की जगह पे कब्जा कर लिया हो। मलिक अरसलान अनीसा बेगम से लेकर नौकरानियां तक उस नकचढ़ी ज़ियान को अपनी पलकों पे बिठा रहे थे, जैसे उसे अहमियत दे रहे थे। ज़ियान को इस कदर अहमियत देना उसे खल रहा था। एबिक, नैना पढ़ी लिखी और काबिल लड़की है, सारा दिन हवेली में छोटे मोटे कामों में लगी रहती है। मैं चाहती हूँ जब तुम इंडस्ट्रियल होम बना लो तो इसको भी वहां रख लो, वहां के सब मामलात को संभाल लेगी। अनीसा ने एबिक की तवज्जो नैना के मसले की तरफ दिलाई। चची, मैं अब गांव में ही हूँ। इंडस्ट्रियल होम की इमारत तकमील के मराहिल में है। मजदूरों और मिस्त्रियों ने जल्दी बनाने के लिए दिन रात एक कर दिया है। अभी थोड़ा टाइम बाकी है। जब सिलाई मशीन और दीगर सामान आ जाएगा तो मैं आपको बताऊंगा और नैना के लिए भी जगह देखूंगा। उसने अनीसा चची को उम्मीद दिलाई। वो नैना के मसले की तरफ मुतवज्जा था। उसे खुशी महसूस हो रही थी। हाँ, इसे जो भी काम दोगे कर लेगी। अनीसा ने उसकी तारीफ की। चची जान, आपका हुक्म सर आंखों पे। वो मुस्कुराया। ज़ियान एक बार फिर हैरान हो रही थी। अनीसा और एबिक एक आम सी नौकरानी के लिए कितना फिक्रमंद थे। एबिक ने अपनी तरफ रखा जूस का ग्लास उठाया। अनीसा चची की मगरूर बेटी एक्शन फिल्म में बुरी तरह डूबी हुई थी। एबिक को मजीद यहाँ बैठना अजीब सा लग रहा था। वो वापसी के लिए उठा। ज़ियान ने उसे जाते हुए पीछे से देखा। उसके चौड़े कंधे और पुश्त नुमाया थी। वो सर झटक कर फिर से टीवी की तरफ मुतवज्जा हो गई। ज़ियान अनीसा के साथ मलिक जहांगीर की तरफ पहली बार आई थी। उसने महीन शिफोन का जाली लगे बाजुओं वाला काला फ्रॉक और साथ चूड़ीदार पजामा सेब तन कर रखा था। लंबे बाल रबर बैंड में जकड़े पीछे कमर पे पड़े थे। महीन शिफोन का दुपट्टा बहुत सलीके से सर पे जमा था। एक कलाई में पर्ल का नाजुक सा ब्रेसलेट था। अफशा बेगम बहुत प्यार से उसे गले लगाकर मिली थी। फिर वो उसे मलिक जहांगीर के पास उनके कमरे में लाईं। वो बेड पे नीम दराज थे। तबीयत की खराबी की वजह से डॉक्टर्स ने उन्हें बेड रेस्ट का मशवरा दिया था। उन्हें देखते हुए ज़ियान को अमीर अली याद आ गए। मलिक जहांगीर और अमीर अली में उसे मुशाबहत महसूस हो रही थी। जिंदगी के आखिरी 2 बरसों में वो भी तो मलिक जहांगीर की तरह बैठ के होके रह गए थे। उसने दिल में हमदर्दी की लहर उठते महसूस किया। अफशा बेगम ने ज़ियान का तारुफ करवाया। उनकी नजर ऑपरेशन के बाद काफी कमजोर और धुंधलाई हुई थी, मगर फिर भी ज़ियान उन्हें देखने में बहुत अच्छी लगी। उन्होंने पास बुलाकर उसके सर पे हाथ फेरा। उनके इस अमल से ज़ियान को एक बार फिर अमीर अली याद आ गए। उन्होंने ज़ियान को बेड के पास रखी गई कुर्सी पे अपने पास बैठने का इशारा किया। शुरू में तो वो गुमसुम रही, फिर आहिस्ता आहिस्ता उनके साथ बातें करने लगी। इस अमल से अनीसा खुशी महसूस कर रही थी। वो अफशा बेगम के साथ बातों में मसरूफ थीं। बीच बीच में वो दोनों ज़ियान को भी मुखातिब करती, जिसकी तवज्जो मलिक जहांगीर की तरफ थी।
افشاں بیگم جب بھی سیان کی طرف دیکھتی ان کی آنکھوں میں عجیب سی چمک آ جاتی۔ ایبک کو ان کی آمد کی اطلاع ملی تو وہ بھی وہیں آ گیا۔ اس نے سب کو سلام کیا اور پھر بیٹھنے کے لیے جگہ تلاش کی۔ سیان کے ساتھ والی ایک اور کرسی خالی پڑی تھی، وہ اسی پہ بیٹھ گیا۔ وہاں بیٹھنے میں اس کی کسی خاص سوچ یا نیت کا دخل نہیں تھا۔ وہ قیمتی مردانہ پرفیوم استعمال کرنے کا عادی معلوم ہوتا تھا، کیونکہ اس کے کمرے میں داخل ہوتے ہی اس کی پسندیدہ مہک نے زیان کی حصے شامہ کو متوجہ کر لیا۔ وہ اب اس کے پاس ہی تو بیٹھا تھا۔ بابا جان کے ساتھ بات کرتے ہوئے ملک ایبک نے ایک نگاہ زیان پہ ڈالی۔ آج اس نے کالے رنگ کی فراک زیب تن کی ہوئی تھی، نازک سے پاؤں بھی کالی سینڈل میں مقید تھے۔ وہ خواہ ہی توجہ اپنی طرف مبذول کروا رہی تھی۔ چہرے پہ خفگی والے تاثرات آج کچھ کم تھے۔ ایبک کو جانے کیوں ہنسی آ گئی۔ اس کی موہوم سی مسکراہٹ افشاں بیگم کی نگاہوں سے مخفی نہ رہ پائی۔ ان دونوں کو اکٹھے بیٹھے دیکھ کر ان کے دل میں خود ہی ایک خیال الہام بن کر اترا۔ دونوں ایسے بہت اچھے لگ رہے تھے۔ وہ ملک جہانگیر کی کسی بات کا جواب دیتے ہوئے دوپٹہ ٹھیک کر رہی تھی اور ایبک انیسا کے ساتھ بات کرتے ہوئے مسکرا رہا تھا۔ دونوں اپنی جگہ الگ ہوتے ہوئے بھی ایک مکمل منظر کا حصہ لگ رہے تھے، اور اگر یہ دونوں ہمیشہ ایک ساتھ رہیں تو اور بھی اچھے لگیں گے۔ افشاں بیگم کی سوچ نے ذرا مزید آگے کا رخ کیا تو ان کے ہونٹوں پہ مسکراہٹ آ گئی، وہ مسکراہٹ جس میں ہزار معنی پنہاں تھے۔ ملک ارسلان 2 دن سے یونیورسٹی نہیں آیا تھا۔ انیسا ان 2 دنوں میں بولائی پھرتی رہی۔ پوری دنیا اسے ویران اور اداس نظر آ رہی تھی۔ پہلے تو اس کے ساتھ ایسا کبھی نہیں ہوا تھا۔ ارسلان 2 دن کے بعد یونیورسٹی آیا تو وہ اسے لڑ جھگڑ کر ناراض ہو گئی، حالانکہ وہ صفائی دیتا رہا۔ پھر وہ نہ جانے کیوں ناراض ہو گئی تھی۔ ارسلان نے 2 دن چھٹی کی تھی، اس نے پورے 1 ہفتے کی چھٹی کی۔ انیسا کو پورے ہفتے شدید بخار رہا۔ جب وہ دوبارہ یونیورسٹی گئی تب بھی بخار سے ہونے والی کمزوری باقی تھی۔ ارسلان کو اس کے آنے کی خبر ہوئی تو وہ بےتابی سے ڈھونڈتا ہوا لائبریری میں آیا۔ سامنے وہ کتاب رکھے پڑھنے کی ناکام کوشش کر رہی تھی۔ ارسلان اس کے سامنے کرسی گھسیٹ کر بیٹھا تو انیسا نے نگاہ اٹھا کر اسے دیکھا۔ اسے جھٹکا سا لگا کیونکہ ارسلان کی حالت سے لگ رہا تھا وہ بہت پریشان ہے۔ ارسلان نے اسے اٹھنے کا اشارہ کیا۔ وہ کشاں کشاں اس کے پیچھے چلی آئی۔ پارکنگ ایریا سے ارسلان نے اپنی نئی ٹویوٹا کرولا نکالی اور اگلا دروازہ کھولا۔ انیسا کوئی سوال کیے بغیر بیٹھ گئی۔ اس نے نہیں پوچھا کہ تم مجھے کہاں لے جا رہے ہو، نہ ارسلان نے بتایا۔ چند منٹ بعد ارسلان کے ساتھ وہ ایک ریسٹورینٹ میں بیٹھی تھی۔ اس طرح وہ پہلی بار اس کے ساتھ گھر سے بلکہ یونیورسٹی سے باہر آئی تھی۔ انیسا، میں پچھلے پورے ہفتے سے بہت پریشان ہوں، دیکھ لو میں نے شیو تک نہیں کی۔ ثبوت کے طور پہ ارسلان نے اپنی داڑھی کی طرف اشارہ کیا۔ تم کیوں پریشان رہے؟ انیسا، مجھے تم سے محبت ہو گئی ہے۔ ارسلان نے اچانک روانی سے یہ جملہ بولا تو اپنی جگہ بیٹھے بیٹھے وہ جیسے گمسم سی ہو گئی، جیسے کسی نے جادو سے پتھر کر دیا ہو۔ تمہیں بری لگی ہے میری بات؟ کافی دیر وہ خاموش رہی تو ارسلان نے بےتابی سے پوچھا۔ مجھے پتا تھا تمہیں یہ بات بری لگے گی، لیکن میں اپنے دل سے پورا ہفتہ لڑتا رہا ہوں، نہیں رہ پایا تو تم سے آج کہہ دیا۔ وہ اس کی مسلسل خاموشی سے دل گرفتہ ہو رہا تھا۔ مجھے تمہاری بات بری نہیں لگی ہے۔ بالآخر انیسا نے خاموشی کے پردے کو چاک کیا۔ تو پھر اچھی لگی ہے؟ وہ فرط شوق سے اس کی آنکھوں میں جھانک کر جیسے اپنے سوال کا جواب ڈھونڈ رہا تھا۔ انیسا نے نظر چرا لی۔ ملک ارسلان کو اپنے سوال کا جواب مل چکا تھا۔ انیسا ملک ارسلان کے بازو پہ سر رکھے لیٹی اداس تھی۔ وہ انہیں مسلسل تسلیاں دے رہے تھے۔ دیکھو، تمہارے اور زیان کے درمیان چند برسوں کا فاصلہ نہیں ہے، بلکہ یہ فاصلہ صدیوں کا ہے۔ ہمیں ان وجوہات کا سراغ لگانا ہے جس کی وجہ سے اس کے دل میں دوری آئی ہے۔ اس کے شکوے، شکایت، اس کا نامناسب سرد رویہ اپنی جگہ ٹھیک ہے، لیکن وہ تمہاری مجبوری کو اس وقت نہیں سمجھ سکتی، کیونکہ وہ بچپن سے جو دیکھتی سنتی آئی ہے اس کا اعتبار ان باتوں پہ زیادہ ہے۔ تمہیں صبر اور محبت سے کام لینا ہوگا۔ میں بھی تمہارے ساتھ ہوں۔ محبت سے پتھر پگھل جاتے ہیں، جانور متی ہو جاتے ہیں، وہ تو پھر بھی انسان ہے۔ آپ ٹھیک کہتے ہیں، آپ سے ڈسکس کر کے میرا دل و دماغ پرسکون ہو گئے ہیں۔ وہ مسکرا دیے۔ چلو اب سب پریشانیاں ذہن سے جھٹک کر سو جاؤ۔ انہوں نے انیسا کا سر نرمی سے تکیے پر رکھ کر چادر ان پہ ڈالی۔
ملک ارسلان ان کے ساتھ باتیں کرتے کرتے کب کے سو چکے تھے۔ انیسا کو نیند نہیں آ رہی تھی۔ وہ ماضی کا سفر کرتے کرتے بہت پیچھے چلی گئی تھی۔ اس وقت وہ صرف انیسا قاسم تھی، الڑ کم سن اور زندگی سے بھرپور انیسا قاسم، جس پہ ملک ارسلان بری طرح دل ہار بیٹھا تھا۔ انیسا کتابیں سرسبز گھاس پہ رکھے ملک ارسلان کی باتیں غور سے سن رہی تھی۔ تمہارے ابو سے بہت جلد اب ملنا پڑے گا۔ ارسلان نے شرارت سے اسے دیکھا۔ کیوں؟ میرے ابو سے کیا کام ہے؟ اس نے موٹی موٹی آنکھیں پوری کھول کر اس کی طرف دیکھا تو وہ جیسے نگاہوں میں ڈوبنے لگا۔ پتہ نہیں اسے کب، کیسے، کس وقت اور کہاں انیسا سے محبت ہوئی تھی، لیکن اسے یہ خبر تھی وہ انیسا کے بغیر جی نہیں سکتا۔ اسے شرعی طور پر ہمیشہ کے لیے اپنا بنانے اور اس کے جملہ حقوق کو محفوظ کرنے کے لیے وہ ملک افتخار سے بات کرنے کی سوچ رہا تھا۔ اسے پوری امید تھی معاشرتی تفاوت کے باوجود بھی ملک افتخار مان جائیں گے، کیونکہ وہ بہت اچھی تھی، خاندانی تھی۔ اس کے ابو خوددار اور عزت نفس کی دولت سے مالا مال تھے۔ اس نے ملک افتخار کو راضی کر لینا تھا، ورنہ ملک جہانگیر سے سفارش کروانی تھی۔ شام ڈھل رہی تھی۔ سیان سو کر اٹھنے کے بعد عجیب سی کسل مندی محسوس کر رہی تھی۔ موسم گرد آلود اور ہب سے بھرا تھا۔ وہ ٹھنڈے پانی سے جی بھر کے نہائی تو سستی قدرے کم ہو گئی۔ وہ کپڑے بدل کر نیچے آئی تو انیسا کہیں بھی دکھائی نہیں دی۔ نینا دوسری نوکرانیوں کے ساتھ لگی ہوئی تھی۔ سیان ایک ثانیے کے لیے اس کے پاس رکی۔ مما کہاں ہیں؟ اس نے استفسار کیا۔ وہ اپنے کمرے میں ہیں، شاید سو رہی ہیں۔ اس کے بجائے فریدہ نے جواب دیا تو زیان نے غائب دماغی سے سر ہلایا۔ نینا نے ایک نظر اس کے دھلے نکھرے گلابی چہرے کو دیکھا، جس کے گرد کھلے گیلے بالوں کا ہالا تھا۔ سفید مومی راج ہنس جیسے پاؤں کالے رنگ کی نازک سی جوتی میں مقید تھے آج۔ ناپسندیدگی کا تیز اور تند ریلا نینا یعنی رنم کو شرابور کر گیا، کیونکہ سب نوکرانیوں کی نگاہوں میں رشک اور ستائش کی نمایاں جھلک اس نے محسوس کی تھی۔ میں جہانگیر انکل کی طرف جا رہی ہوں، ماما سو کر اٹھیں تو بتا دینا، سیان نے انہیں مطلع کیا۔ چھوٹی بی بی کتنی سونی ہے، اس کے جانے کے بعد ایک نوکرانی نے تبصرہ کیا۔ خوبصورت تو ہیں، ساتھ مغرور بھی ہیں، دوسری نے گرہ لگائی تو فریدہ بھی پیچھے نہیں رہی، ادھر ادھر دیکھ کر آواز دبا کر بولی، چھوٹی بی بی بہت ایتھری ہیں۔ توبہ توبہ، مجھے تو ڈر لگتا ہے۔ اس نے باقاعدہ کانوں کو ہاتھ لگائے۔ جو بھی ہے، مجھے تو چھوٹی بی بی بہت اچھی لگتی ہیں، نہ غصہ کرتی ہیں، نہ کچھ کہتی ہیں، نہ کسی کام کا بولتی ہیں۔ پہلی والی بولی۔ ہاں ہیں تو بہت اچھی، کتنی چپ چپ رہتی ہیں۔ دوسری نے بھی فوراً تائید کی۔ مجھے تو نہیں اچھی لگتی۔ رنم نے دلی تاثرات کے اظہار میں کسی بخل سے کام نہ لیا۔ تینوں اسے عجیب سی نگاہوں سے دیکھ رہی تھیں۔ وہ گڑبڑا گئی۔ میرا مطلب ہے مجھے زیان بی بی کا غرور اچھا نہیں لگتا۔ اس نے عقل سے کام لیا تھا۔ اگر انیسا بیگم سے کوئی شکایت کر دیتا تو انہیں بہت برا لگنا تھا۔ زیان اونچے ستونوں والے برآمدے کے پاس کھڑی تھی، جس کے گرد آتشی گلابی پھولوں والی نازک سی بیل لپٹی ہوئی تھی۔ وہ اس طرح اکیلی پہلی بار آئی تھی۔ اس سے پہلے ایک بار انیسا کے ساتھ یہاں آئی تھی۔ اب جہانگیر انکل سے ملنے آئی تھی تو خود سے اندر کا رخ کرتے ہوئے جھجک سی محسوس ہو رہی تھی۔ وہ حویلی کا جائزہ لینے میں مگن تھی جب ایک نوکرانی کی نگاہ اس پہ پڑی۔ وہ بھاگ کر اس کی طرف آئی۔ بی بی جی، آپ ادھر کیوں رک گئی ہیں؟ آئے اندر میرے ساتھ۔ وہ اس کے یہاں کھڑے ہونے پہ جیسے حیران ہو گئی تھی۔ سیان نے رکے بغیر قدم آگے بڑھائے۔ نوکرانی اسے ملک جہانگیر کے پاس چھوڑ گئی۔ وہ تکیے سے ٹیک لگائے نیم دراز تھے۔ سفید چادر ان کے سینے تک پڑی تھی۔ اے سی فل کولنگ کے ساتھ چلنے کی وجہ سے کمرے میں اچھی خاصی خنکی تھی۔ اس سمے وہ اسے بالکل امیر علی کی مانند محسوس ہوئے، انہی کی طرح لاچار اور بے بس۔ یہ صرف اس کی سوچ تھی، ورنہ وہ لاچار اور بے بس نہیں تھے، یہ تو بیماری نے انہیں کمزور کر دیا تھا۔ زیان نے اپنے دل میں جھانکا۔ اسے بہت حیرت ہوئی، کیونکہ جہانگیر انکل کے لیے اس کے دل میں کسی بھی قسم کی نفرت نہیں تھی، بلکہ اس کا دل ان کی طرف کھنچتا۔ تبھی تو اس وقت وہ یہاں تھی۔ انکل آپ سو رہے ہیں؟ اس نے ان کے پاس جا کر آہستہ آواز میں یہ جملہ کہا تو انہوں نے فوراً آنکھیں کھول دی۔ نہیں، میں سو تو نہیں رہا، بس آنکھوں میں تھوڑی تکلیف تھی، سو ایسے ہی بند کر کے پڑا ہوا ہوں۔ انہوں نے تفصیل بتائی۔ باتیں کرتے کرتے اچانک ان کی حالت بگڑ گئی۔ سینے سے خرخراہٹ سے ملتی جلتی آوازیں آئیں۔ انہوں نے اپنے سینے پہ ہاتھ رکھا اور ان کا سر
تکیے پہ ٹھلک گیا۔ ناول ابھی جاری ہے، بہت جلد ملتے ہیں ناول کی 6 قسط کے ساتھ۔ تب تک اپنا خیال رکھیے گا، دعاؤں میں یاد رکھیے گا۔ اللہ حافظ۔